الله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين، رحمة للعالمين، شفيع المذنبين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه المكرمين المعظمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه صدق الله العلي العظيم. دروشی پڑھیے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. مینار کے ساتھ تشریف رکھتے ہوئے سنیں انشاءاللہ العزیز. اس ذکر مبارک میں ایسی بہت سی باتیں بھی بیان ہوں گی جن سے ہمارے عقائد، ہمارے اخلاق اور ہمارے اعمال کی اصلاح ہوگی. وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ جس نے سیر کرائی اپنے بندے کو، پاک ہے وہ جو لے گیا اپنے بندے کو، لیلن رات کے تھوڑے سے حصے میں، من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، مسجد حرام سے مسجد اقصا تک یا مسجد اقصا کی طرف، الذي باركنا حوله، وہ مسجد اقصا جس کے ارد گرد ہم نے برکتیں رکھی ہیں. کیوں سیر کرائی، کیوں لے گئے؟ لنريه من آياتنا، تاکہ ہم اپنے اس عبد مقدس کو اپنی نشانیاں دکھائیں. انه هو السميع البصير، بے شک وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. یہ ہے آیہ کریمہ کا لفظی ترجمہ. تشریح اور تفسیر اور واقعات معراج کے سلسلے میں جو باتیں کرنی ہیں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ جو لے گیا اپنے بندے کو. غور فرمائیے، دعویٰ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جانے کا نہیں کیا، بلکہ دعویٰ اللہ نے لے جانے کا کیا ہے. اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام جانے کا دعویٰ فرماتے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق یہ سوچا جاتا کہ آپ جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے. تو آپ نے جانے کا دعویٰ ہی نہیں کیا، دعویٰ اللہ نے لے جانے کا کیا ہے. اب یہ دیکھا جائے گا کہ وہ اللہ بھی لے جا سکتا ہے یا نہیں لے جا سکتا. تو ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. جب وہ ہر چیز پر قادر ہے تو اپنے حبیب کو لے جانے پر بھی قادر ہے. اس ابتدائی جملے نے تمام اعتراضات کو ختم کر کے رکھ کہ وہ قرۂ زمہریر سے کیسے گزرے، قرۂ نار سے کیسے گزرے، بشر ہو کر عرش پر کیسے گئے، اور اتنے تھوڑے سے وقت میں اتنا لمبا چوڑا سیر کر کے کیسے آ گئے. ارے میاں، سیر کرانے والا وہ ہے جو علا کل شیء قدیر ہے، تو پھر کسی مسلمان کو اس میں شک و شبہ نہیں ہو سکتا. اسی واسطے پہلے فرمایا سبحان، پاک ہے وہ ذات، ہر عیب سے پاک ہے، ہر عاجزی سے پاک ہے. وہ علا کل شیء قدیر ہے جو لے جانے والا اور سیر کرانے والا ہے. سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ جس نے سیر کرائی جو لے گیا اپنے بندے کو. بعبدہ فرمایا، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے ہیں.
हम मानते हैं और इस पर दिलो जान से ईमान और अकीदा रखते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे हैं, और ये भी मानते हैं कि हुजूर अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के हबीब हैं, अल्लाह के नूर हैं। तो फिर क्या वजह है कि यहाँ बे रसूल ही, बे नबी ही, बे हबीब ही, बे नूर ही नहीं फरमाया, बे अब्द ही फरमाया। तो इसमें बड़े असरार हैं, बड़ी हिकमतें हैं। उनमें से एक दो मैं आप हजरात की खिदमत में पेश करता हुआ आगे बढ़ूंगा। पहली हिकमत ये है कि बेअब्द ही इसलिए फरमाया कि साबित हो जाए मेराज जिस्मानी हुई है, रूहानी नहीं हुई। इसलिए कि कुरान करीम में जहाँ कहीं भी नबी करीम अलैहिस्सलाम के लिए अब्द का लफ्ज आया है, वहाँ रूह माल जिस्म ही मुराद हुआ है, किसी मकाम पर रूह मुराद नहीं। कुरान और हदीस में जहाँ कहीं भी हुजूर के लिए अब्द का लफ्ज आया है तो वहाँ रूह माल जसद ही मुराद लिया गया है, किसी मकाम पर भी सिर्फ रूह को मुराद नहीं लिया गया। तो बेअब्द ही फरमा कर ये भी साबित कर दिया कि मेराज जिस्मानी हुई है, रूहानी मेराज तो उनको हर वक्त ही हासिल रहती। एक हिकमत ये, और दूसरी हिकमत क्या है सुनो, नबी करीम अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुए थे, और जब हुजूर अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुए थे तो शाने आजी के साथ हाजिर हुए थे, यानी अपनी कामिल अकमल अब्दियत के साथ हाजिर हुए थे। इस वास्ते अल्लाह ने बेअब्द ही फरमाया। चुनाचे कुरान पढ़ के देखो कि जब मेरे तुम्हारे पास आए तो फिर क्या फरमाए। एक आयत में इरशाद फरमाया कद जाकुम रसूलुना, बेशक तुम्हारे पास हमारे रसूल तशरीफ लाए। अल्लाह फरमाता है जानते हो ये जो तुम्हारे पास आए हैं कौन है, रसूलुना, ये हमारे रसूल हैं। दूसरी आयत में इरशाद फरमाया कद जाकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम, बेशक आ गया तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से बुरहान, यानी रोशन दलील, सरापा मोजा। अल्लाह फरमाता है जानते हो ये जो तुम्हारे पास आया ये कौन है, ये हमारी रोशन दलील है, ये सरापा मोजा है। तीसरी आयत में इरशाद फरमाया कद जाकुम मिन अल्लाहि नूर, बेशक आ गया तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से नूर, यानी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह फरमाता है ये जो तुम्हारे पास आए हैं जानते हो कौन है, ये नूर है। चौथी आयत में इरशाद फरमाया शाहिदं व मुबश्शिरं व नज़ीरं व दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजं मुनीरा, ये नबी जिसको हमने भेजा है जानते हो क्या बना के भेजा है, शाहिद मुबश्शिर नज़ीर दाइय इलल्लाह और सिराज मुनीर। तो जरा गौर करो, मेरे तुम्हारे पास आए तो फरमाया ये हमारे रसूल है, ये हमारी रोशन दलील है, ये नूर है और ये सिराज मुनीर है, और यही रसूल जब अल्लाह की बारगाह में गया तो फरमाया ये मेरी बारगाह में आने वाला मेरा बंदा है। एक मिसाल से ये बात समझाऊं, देखो कोई बहुत बड़ा बादशाह हो, बड़े जाहो जलाल वाला, बड़े मर्तबे और कमाल वाला, बड़े अदल और इंसाफ वाला, बड़ा मुत्तकी, बड़ा परहेजगार, तो वो बादशाह जब अपनी वालदा माजदा की खिदमत में जाए तो बताओ कि बादशाह जब अपनी वालदा के पास जाएगा तो बैसियत एक बेटे के जाएगा या नहीं, अपनी माँ की खिदमत में जब जाएगा तो बेटा बन के जाएगा। वहाँ अपना रोब और जलाल दिखाने या अपना दबदबा और इख्तियारात इस्तेमाल करने नहीं जाएगा, बल्कि नियाजमंद बन के सलाम करने और माँ से दुआएं लेने जाएगा। माँ दूर से देखेगी, कहेगी सुभान अल्लाह मेरा बेटा आ रहा, बादशाह सर झुका के सलाम करेगा, माँ पुश्त पर हाथ फेरेगी और दुआएं देगी। ये बताइए कि वही बादशाह जब कौम के पास आएगा तो क्या कौम के पास भी बैसियत एक बेटे के आएगा या कौम के पास बैसियत एक बादशाह के आएगा? कौम के पास आएगा तो बादशाह की हैसियत में आएगा, बड़े रोब और जलाल के साथ आएगा। जब माँ के पास गया था कैफियत और थी, जब कौम के पास आएगा तो कैफियत और होगी। ये बताइए कि जब बादशाह कौम के पास आए तो कौम भी ये कहना शुरू कर दे कि बेटा आ रहा बेटा, तो बोलो वो कौम लायक और मुहज्जब कहलाएगी, बदतमीज कहलाएगी या नहीं? लोग कहेंगे बड़ी बदतमीज कौम है ये, हैं? इसमें कोई शक्को शुबा नहीं कि वो बादशाह बेटा भी है, मगर बेटा है माँ बाप का, कौम का बादशाह।
خاصہ ہے بلا تشبیہ و تمثیل. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے ہیں لیکن میرے تمہارے آقا و مولا ہیں. رب کا حق ہے ان کو بندہ کہے, میرا تمہارا حق ہے آقا و مولا کہے, کیونکہ اللہ کے بندے ہیں میرے تمہارے آقا و مولا. تو جب وہ اللہ کی بارگاہ میں گئے تو اللہ نے فرمایا دیکھو بھئی یہ میری بارگاہ میں آنے والا میرا بندہ ہے, تو میری بارگاہ میں تو آیا ہے آجی کے ساتھ, لیکن تمہارے پاس آیا ہے رسول بن کے, تمہارے پاس آیا ہے نبی بن کے, تمہارے پاس آیا ہے نور بن کے, تمہارے پاس آیا ہے سراج منیر بن کے. تو یاد رکھو اللہ کا حق ہے ان کو بندہ کہے, میرا تمہارا حق ہے آقا و مولا کہے. ایک بات اور بھی سنو, بولو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے محکوم ہیں یا نہیں؟ اللہ کے محکوم ہیں, یعنی ان پر اللہ حاکم ہے اور وہ اللہ کے محکوم ہیں. اللہ کے تو محکوم ہیں لیکن میرے تمہارے کیا ہیں؟ حاکم. اور حاکم بھی کیسے؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اے محبوب تیرے رب کی قسم کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک اپنے معاملات میں تجھے اپنا حاکم نہ مانے. تو رب کے تو ہیں محکوم اور میرے تمہارے حاکم, اسی طرح رب کے بندے میرے تمہارے آقا و مولا. تو ہمیں دونوں طرف دیکھنا چاہیے. دیکھو نا جب رب کی بارگاہ میں جاتے تھے تو آجزی کرتے, سجدے کرتے, روتے تھے, گڑ گڑاتے تھے, زاری کرتے تھے, اور جب لوگوں کے سامنے آتے تھے تو انگلی کا اشارہ کر کے چاند کے دو ٹکڑے بھی کر دیتے تھے, ڈوبے ہوئے سورج کو اشارے سے واپس کر دیتے تھے. تو معلوم ہوا کہ رب کی بارگاہ میں عاجز ہیں اور مخلوقات کے سامنے قادر ہیں. ان کی عاجزی بھی حق, ان کی قدرت بھی حق. رب کی بارگاہ میں عاجز اور مخلوقات کے سامنے قادر. تو چونکہ رب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تھے اس واسطے اللہ نے فرمایا بے عبدے ہی, کیونکہ حضور عاجزی کے ساتھ شان عبدیت کے ساتھ حاضر ہوئے. افسوس لوگوں نے حضور کی شان عبدیت کو نہ سمجھا تو انہوں نے لفظ بے عبدے ہی دیکھ کر یہ کہنا شروع کر دیا کہ وہ بھی بندے تھے اور ہم بھی بندے, اور برابری کے دعوے شروع کر دی کہ ہم بھی ان جیسے ہیں اور وہ ہمارے جیسے تھے, وہ بھی بندے ہم بھی بندے. بھائی یہ تو ٹھیک ہے کہ وہ اللہ کے بندے تھے لیکن میرے تمہارے جیسے نہیں تھے. ڈاکٹر اقبال مرحوم نے اس پر ایک بڑا پیارا شعر لکھا. ڈاکٹر اقبال فرماتے ہیں کہ عبد دیگر عبد ہو چیز دیگر, سراپا انتظار منتظر. فرماتے ہیں عبد اور ہوتا ہے اور عبد ہو کوئی اور ہی چیز ہوتا ہے. ہم ہیں عبد اور سرکار ہے عبد ہو. کلمہ شریف میں کیا پڑھتے ہو؟ اشہد ان محمد ان عبد ہو. اور رب نے کیا فرمایا؟ سبحان الذی اسرا بعبدہ ہی. تو حضور عبد ہو ہے اور ہم ہیں عبد. تو ڈاکٹر اقبال فرماتے ہیں عبد اور ہوتا ہے اور عبد ہو کوئی اور ہی چیز ہوتا ہے. دونوں میں کتنا فرق ہے؟ فرماتے ہیں اتنا فرق ہے کہ جو عبد ہے وہ اس انتظار میں ہے کہ اللہ راضی ہو جائے, اور عبد ہو کی یہ شان ہے کہ اللہ چاہتا ہے میرا یہ بندہ راضی ہو جائے. یعنی عبد وہ ہے جو اللہ کو راضی کرے اور عبد ہو وہ ہے جس کو اللہ راضی کرے. تو میاں بندے تو ہم بھی ہیں اور بندے حضور بھی تھے, مگر ہم اللہ کو راضی کرتے ہیں, اللہ ان کو راضی کرتا. دونوں میں بے انتہا فرق. سبحان الذی اسرا بعبدہ. پاک ہے وہ جس نے سیر کرائی جو لے گیا اپنے بندے کو. اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ کیسے لے گیا, کس شان سے لے گیا, کیوں لے گیا, کہاں تک لے گیا. یہ تین چیزیں اختصار کے ساتھ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کروں گا. کتب احادیث, کتب تفاسیر اور کتب سیر میں جو کچھ لکھا ہوا ہے اس کا خلاصہ پیش کروں گا, اور بعض مقامات پر حوالے بھی پیش کروں گا. اللہ تعالیٰ نے جبریل امین کو حکم دیا جبریل بہشت میں جاؤ, وہاں سے ایک براق لے لو اور 70,000 فرشتہ ساتھ لے لو اور میرے محبوب کی بارگاہ میں پہنچو, میرے محبوب کو میرا سلام و پیام دو اور براق پر سوار کر کے شان و شوکت سے لاؤ, کیونکہ ہم ان کو سیر کرانا اور اپنی نشانیاں دکھانا چاہتے ہیں. حکم الہی کی تعمیل کرتے ہوئے جبریل امین بہشت میں پہنچے. بہشت میں 40,000 براق تھے, ان میں ایک براق ایسا تھا جو رو رہا. جبریل امین اس رونے والے کے پاس پہنچے, بھئی تو کیوں روتا ہے, تجھے کیا صدمہ پہنچا؟ اس براق نے کہا ہے اللہ کے مقرب فرشتے
جب سے مجھے یہ معلوم ہوا ہے کہ ان براقوں میں سے ایک براق اللہ کے حبیب کی سواری کے لیے جائے گا، میں اس وقت سے رو رہا اور رو رو کے اللہ کی بارگاہ میں التجا اور فریاد کر رہا ہوں کہ اے اللہ اپنے حبیب کی سواری کے لیے مجھے منتخب فرما دے، اپنے حبیب کی سواری کا شرف مجھے عطا فرما دے۔ رو رہا ہوں کہ شاید زاری قبول ہو جائے اور یہ شرم مجھے عطا ہو جائے۔ جبریل کو بھی اس کی حالت پر ترس آیا، اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا مولا میں کس کو لے کے جاؤں؟ ارشاد ہوا اسی کو لے جاؤ جو ہمارے حبیب کے اشتیاق میں رو رہا ہے۔ براق تو سبھی مستحق تھے، سبھی خوبصورت تھے، مگر محبوب کی ملاقات کا اور محبوب کی سواری کا شرف اس کو حاصل ہوا جو محبوب کی ملاقات کے شوق میں روتا تھا۔ معلوم ہوا اس کے دل میں حضور کی محبت تھی، حضور کا عشق تھا، اور جس کے دل میں محبت ہو جائے، عشق ہو جائے، پھر وہ محبوب کی ملاقات کو تڑپتا ہے، اور محبوب نہ ملے تو وہ روتا ہے، اور پھر جو روتا ہے اس کا کام ہوتا ہے۔ پنجابی جی کہتے ہیں جیڑا رویا ہو دا کام ہویا۔ تو میاں یہ رونا بڑی چیز ہے، آپ جانتے ہیں بچہ ہوتا ہے نا چھوٹا سا بچہ، وہ بھی جب تک کھیلتا رہے تو ماں دودھ نہیں دیتی، جوں ہی روتا ہے ماں سارے کام چھوڑ کر آتی ہے اور اس کو آ کر سینے سے لگا لیتی ہے اور دودھ دینا شروع کر دیتی ہے۔ تو چار روز کا بچہ بھی جانتا ہے کہ میں روؤں گا تو میری ماں مجھے سینے سے لگا لے گی۔ اور یاد رکھنا، ہزار ماں باپ کو اپنی اولاد سے اتنی محبت نہیں جتنی رسول اللہ کو اپنے غلاموں اور اپنے محبوں سے محبت۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس کو سینے سے لگا لیتی ہے جو حضور کی ملاقات کے شوق میں روتا ہے۔ تو وہ براق منتخب ہو گیا جو حضور کے عشق میں محبت میں روتا تھا۔ جبریل امین نے اس براق کو لیا، 70,000 فرشتہ ساتھ لیا، حضور کی بارگاہ میں پہنچے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت حطیم شریف کے اندر جو خانہ کعبے کا یہ حصہ ہے لیتے ہوئے، جبریل امین نے حضور کو اللہ کا سلام و پیام پہنچایا اور سنو کیا کہا۔ جبریل امین نے کہا، یا محمد ان ربک لیشتاق الیک، اے محمد بے شک آپ کا رب آپ کا مشتاق ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ذرا اندازہ کرو جبریل امین کیا کہہ رہے، کہ یا رسول اللہ اللہ تعالی آپ کا مشتاق ہے۔ سبحان اللہ، اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ اس مقام پر جھوم اٹھے اور انہوں نے دو شعر فرمائے۔ فرماتے ہیں، تبارک اللہ شان تیری جی کو زیبا ہے بے نیازی، تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی، کہیں تو وہ جوش لنترانی اور کہیں تقاضے وصال کے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام گھر سے نکلتے ہیں، پیدل سفر کر کے طور پر پہنچتے ہیں، وہاں جا کر سوال کرتے ہیں، رب ارنی انظر الیک، اے میرے رب مجھے اپنا دیدار دکھا میں تجھے دیکھوں۔ حکم ہوتا ہے لن ترانی، اے موسیٰ تو ہرگز نہیں دیکھ سکتا، حبیب کہیں جاتا نہیں، جا کر سوال کرتا نہیں، اللہ جبریل کو بھیجتا ہے، براق دے کے بھیجتا ہے، 70,000 فرشتہ دے کے بھیجتا ہے اور فرماتا ہے جبریل جاؤ میرے حبیب سے کہہ دو کہ اے میرے حبیب کلیم میرے دیدار کا مشتاق ہے اور محبوب میں تیرا مشتاق۔ کہیں تو وہ جوش لنترانی اور کہیں تقاضے وصال کے تھے، یہی سما تھا کہ پیک رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت، تمہاری خاطر کشادہ ہے وہ، تمہاری خاطر کشادہ ہے جو کلیم پر بند راستے تھے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اٹھے، چشمہ زمزم پر تشریف لائے، وضو فرمایا، جنتی جوڑے زیب تن کیے، براق حاضر کر دیا گیا، جبریل نے لکھا پکڑ لی، میکائیل نے مہار تھام لی، 70,000 فرشتہ براتی بن کے ارد گرد ہو گیا، کون ان کے دولہ سوار ہو گئے۔ اندازہ کرو جس کی رکاب جبریل پکڑے، تو سارے فرشتوں کا سردار ہے، وہ رکاب پکڑتا ہے، اور جس کی رکاب جبریل پکڑے اس سوار کی عظمتوں کا کیا عالم ہوگا ہے؟ سبحان اللہ، یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے۔ وہ براق کیا تھا؟ سنو، اس براق کی شکل و صورت کا یہ عالم تھا کہ وہ ایک نورانی جانور تھا جو گدے سے کچھ بڑا تھا اور خچر سے کچھ چھوٹا تھا۔ اس کا منہ ایسا تھا جیسا انسانوں کا ہوتا ہے،
और बाकी वजूद ऐसा था जैसे घोड़े का होता है, पैर उसके ऐसे थे जैसे गाय के होते, और उसके दोनों पहलुओं पर दो पर थे, पोड़ता था, और उसकी रफ्तार कितनी थी। नबी करीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जहाँ उसकी नजर की इंतहा होती थी वहाँ उसका पहला कदम होता। यूं कहो कि रब ने एक नूरानी तैयारा भेजा, रब ने राकट भेजा, राकट इसी वास्ते उसका नाम है बुराक, जिसका मादा है बर्क, और बर्क कहते हैं बिजली को। ये इंसानों की इजाद की हुई बिजली जो है इसकी रफ्तार 186,000 मील फी सेकंड है। ये बिजली एक सेकंड में, मिनट का 60वां हिस्सा, सेकंड में 186,000 मील का फासला तय करती है। तो अंदाजा करो कि जिसको रब ने भेजा था वो बुराक था, तो फिर उसकी रफ्तार का क्या आलम होगा। अगर अमेरिका और रूस वालों के बनाए हुए रॉकेट चंद मिनटों में सारी दुनिया का चक्कर लगा सकते हैं, तो रब के पैदा किए हुए और भेजे हुए बुराक की रफ्तार का क्या आलम होगा। हुजूर उस पर सवार हो गए, हुजूर उस पर सवार हो गए। जिब्रील ने रिकाब पकड़ ली, मीकाईल ने मुहार थाम ली, 70,000 फरिश्ता बराती बन के इर्द गिर्द हो गया, हुजूर अलैहिस्सलाम कौनैन का दूल्हा बन के सवार हो गए। सवार भी नूर, सवारी भी नूरी, और बाराती भी नूरी। ये नूरानी बारात मस्जिद उल हराम यानी मक्का मुकर्रमा से मस्जिद उल अक्सा की तरफ चली, आन की आन में मस्जिद अक्सा आ गई। रास्ते में क्या हुआ, रास्ते की एक बात सुनो और सुनकर उस पर यकीन करो और उस पर ईमान रखो। सही मुस्लिम शरीफ की हदीस है, नसाई में भी मौजूद है, सिया सित्ता की सही हदीस है। हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाती है मरर तो बेकब्रे मूसा, फरमाया हम मस्जिद अक्सा जाते जाते मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र के पास से गुजरे, रास्ते में उनकी कब्र आई, हुजूर फरमाते हैं हम उनकी कब्र पर से गुजरे। फायदा हुआ कायम युसल्ली फी कब्रे ही, हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं मरर तो बेकब्रे मूसा, फरमाया हम मस्जिद अक्सा जाते जाते मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र के पास से गुजरे, रास्ते में उनकी कब्र आई, हुजूर फरमाते हैं हम उनकी कब्र पर से गुजरे। फायदा हुआ कायम युसल्ली फी कब्रे ही, इरशाद फरमाया हमने देखा कि मूसा उस वक्त अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज पढ़ रहे थे। लो मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, जरा गौर करो, ख्याल करो, हमने क्या क्या देखा, इसको खास तौर पर बयान किया कि हम मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र पर से गुजरे तो वो अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज पढ़ रहे। इसको जो खास तौर पर हुजूर ने बयान फरमाया, तो इसके बयान फरमाने में हिकमतें हैं या नहीं है, उनमें से दो हिकमतें मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता हुआ आगे बढ़ता हूँ। एक हिकमत ये थी, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत को ये बताना था अपने गुलाम से, उनमें से दो हिकमतें मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता हुआ आगे बढ़ता हूँ। एक हिकमत ये थी, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत को ये बताना था, अपने गुलामों को ये बताना था, ऐ मेरी उम्मत, ऐ मेरे गुलामों, वो मूसा जो मेरी विलादत से तकरीबन 2000 साल पहले इंतकाल कर चुका है आज भी अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज पढ़ता है। तो इससे तुम खुद ही अंदाजा कर लेना कि जब कलीमुल्ला की ये शान है तो हबीबुल्ला की क्या शान है। और याद रखो, ये मूसा अलैहिस्सलाम की खसूसियत नहीं, सारे नबी जिंदा है और अपनी अपनी कब्रों में नमाजें पढ़ते। चुनांचे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया फरमाया सारे नबी जिंदा है और अपनी अपनी कब्रों में नमाजें भी पढ़ती। एक हदीस में इरशाद फरमाया युर्जा कौन, उनको रिजक भी दिया जाता है, खाते पीते भी हैं। तो हुजूर ने अपनी उम्मत को ये बताना था कि ये अकीदा रखो कि अल्लाह के नबी जिंदा होते हैं और अपनी अपनी कब्रों में नमाजें भी। पर एक हिकमत तो ये, यहाँ मैं चाहता हूँ एक दो बातें और भी अर्ज करूँ, फिर दूसरी हिकमत बयान करूंगा। देखो, अकीदा जो होता है ना, अकीदा वो कुरान हदीस की खबर से बनता है, अकीदा कुरान और हदीस से बनता है, क्योंकि हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान लाए, जो कुछ वो फरमाएंगे उस पर हमारा ईमान और अकीदा होगा। अकीदा किसी मौलवी के कौल से, किसी पीर के कौल से, किसी मुज्तहिद के कौल से या किसी इमाम के कौल से नहीं बनता। और अगर किसी इमाम का या पीर का या मौलवी का कौल अल्लाह रसूल के कौल के खिलाफ हो तो वो हर किस काबिले कबूल नहीं है। और अगर किसी इमाम का या पीर का या मौलवी का कौल
اللہ رسول کے قول کے خلاف ہو تو وہ ہرگز قابل قبول نہیں ہے. تو عقیدہ بنتا ہے قرآن اور حدیث سے, چاہے وہ میری تمہاری سمجھ میں آئے یا نہ آئے. ٹھیک بات ہے. یعنی مثلا ہم عقیدہ رکھتے ہیں فرشتوں پر, حالانکہ وہ ہمیں نظر نہیں آتا, ہمیں نظر نہیں آتے ہیں, لیکن ہم مانتے ہیں. ہم نے پہلے نبیوں کو نہیں دیکھا مگر ہم مانتے ہیں, ہم نے پہلی کتابوں کو نہیں دیکھا ہم مانتے ہیں, جنت و دوزخ کو نہیں دیکھا, قیامت کو نہیں دیکھا, مگر ہم ایمان رکھتے ہیں کیونکہ اللہ اور اللہ کے رسول نے ان چیزوں کی خبر دی, قرآن حدیث سے یہ چیزیں ثابت. تو اسی طرح میں ایک بات کرنے لگا ہوں, اس کو سننا اور پھر اس کے مطابق عقیدہ رکھنا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات, جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جاتے ہیں شہید ہو جاتے ہیں, اللہ فرماتا ہے ان کو مردہ نہ کہو. یا اللہ پھر وہ کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے بل احیاء, بلکہ وہ زندہ ہے. ولکن لا تشعرون, لیکن تمہیں شعور نہیں. اس آیت سے ثابت ہوا کہ جو اللہ کی راہ میں شہید ہوتے ہیں ان کو مردہ نہیں کہنا چاہیے, وہ زندہ ہے. لیکن اللہ فرماتا ہے ان کی زندگی تمہارے شعور سے, تمہارے ادراک سے بہت بلند ہے, تم سمجھ نہیں سکتے. ہو سکتا تھا کہ کوئی زبان سے تو ان کو مردہ نہ کہتا مگر دل میں مردہ ہی سمجھتا. تو اللہ نے یہ کہا تو اور کہا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے بلا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا, جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جاتے ہیں شہید ہو جاتے ہیں ان کو مردہ گمان بھی نہ کرنا. پہلی آیت میں فرمایا تھا بلا تقولو, زبان سے مردہ نہ کہنا, اس میں فرمایا بلا تخت بننا, ارے زبان پر لانا تو درکنار, کبھی دل میں خیال بھی نہ لانا, دل میں گمان بھی نہ کرنا کہ وہ مردہ ہے. اچھا تو پھر مولا کریم وہ کیا ہے؟ بل احیاء, اللہ فرماتا ہے بلکہ وہ زندہ ہے. عند ربهم يرزقون, اپنے رب کے نزدیک رزق بھی دیے جاتے ہیں, کھاتے بھی دیتے. فرحین بما آتاهم الله من فضله, اور اللہ نے اپنے فضل و کرم سے جو درجہ مرتبہ ان کو دیا ہے اس پر وہ بڑے خوش بھی ہو. قرآن کریم کی ان دو آیتوں سے ثابت ہوا کہ شہداء زندہ ہیں, کھاتے پیتے بھی ہیں, اور اللہ نے ان کو وہ درجہ مرتبہ دیا ہے کہ وہ بڑے خوش بھی. تو بولو, جو ان کو زبان سے مردہ کہے یا دل سے مردہ سمجھے وہ قرآن کا منکر ہے یا نہیں؟ وہ قرآن کا منکر ہے. جو قرآن پر ایمان رکھنے والا ہے وہ زبان سے بھی ان کو زندہ کہے گا اور دل سے بھی ان کو زندہ سمجھے گا. اب بتاؤ کہ شہداء جب شہید ہوئے تو بوقت شہادت ان کی روح نکلی یا نہیں نکلی؟ جب میدان جنگ میں شہداء شہید ہوئے تو بوقت شہادت ان کی روح قبض ہوئی یا نہیں ہوئی؟ ہوئی. ان کو قبروں میں دفن بھی کیا گیا یا نہیں؟ ان کو اپنی قبروں میں آرام کرتے ہوئے سینکڑوں برس بھی ہو گئے یا نہیں؟ ہو گئے. لیکن اللہ تعالیٰ کا یہ حکم قیامت تک کے مسلمانوں کے واسطے ہے کہ خبردار ان کو مردہ گمان بھی نہ کر. ہے تو معلوم ہوا کہ جسم سے روح کا نکلنا یا جسم کا قبر میں چلے جانا یہ مردہ ہونے کی دلیل نہیں. شہداء کے جسموں سے روحیں بھی نکلی, ان کے اجسام قبروں میں بھی گئے, مگر اللہ فرماتا ہے ان کو مردہ گمان بھی نہ کرو. تو جسم سے روح کا نکلنا یا جسم کا قبر میں چلے جانا یہ مردہ ہونے کی دلیل نہیں. اور اہل سنت و جماعت کا مذہب یہ ہے کہ انبیاء کی حیات شہداء کی حیات سے بھی افضل و اعلیٰ ہے. تو میرے دوستوں, جب شہیدوں کے بارے میں اللہ فرماتا ہے کہ خبردار ان کو مردہ گمان بھی نہ کرنا, تو جن کی حیات شہیدوں کی حیات سے بھی افضل والا ہے ان کو مردہ کس طرح گمان کیا جا سکتا ہے؟ لہذا اہل سنت کا عقیدہ یہ ہے کہ انبیاء زندہ. بولو سارے انبیاء زندہ. اور ہمارے نبی پاک تو پھر انبیاء کے بھی سردار ہیں. آپ کی زندگی سب سے افضل اور سب سے اعلیٰ ہے, یہ ہے عقیدہ اہل سنت کا. اور آج کل بعض لوگ جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں, انفی بھی کہتے ہیں, ان کا عقیدہ یہ ہے کہ حضور حیات النبی نہیں ہے, وہ حیات النبی نہیں مانتے اور کہتے ہیں اپنے آپ کو سنی انفی, تو وہ سنی انفی نہیں ہے, سنی انفی نہیں ہے. لیکن وہ سنی انفی بن کر سنیوں کو بہکاتے ہیں اور انفیوں کو گمراہ کرتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ نہیں کہ بٹیر باز جو ہوتا ہے نا, وہ جب بٹیرے کو پھنسانا چاہتا ہے تو بٹیرے جیسی آواز نکالتا ہے, اگر بٹیرے جیسی آواز نہ نکالے تو بٹیرا پھنستا نہیں. اسی طرح یہ بھی سنی بن کے سنیوں کو بہکاتے ہیں, کیونکہ جب تک اپنے آپ کو سنی انفی نہ کہیں, سنی انفی ان کے بہکانے میں کہتے ہیں,
सीधे लोग होते हैं बेचारे, उनको इल्म होता नहीं, वो समझते हैं ये सुन्नी है ये हंजी है, उसकी बातों में आकर अपना अकीदा और अपना ईमान खराब कर लेते। लेकिन जो ऐसे सुन्नी हंजी है जैसे वो आटा जिसमें से सूजी मैदा निकल गया हो, सूजी भी निकल गई हो मैदा भी निकल गया हो तो पीछे वो ऐसा ही रह जाता है जिसमें असल जौहर कोई नहीं होता। या आप जानते हैं पंजाब में एक गुड़ होता है रस कट, ये जो खानदारी कर रहे हैं और बाकी जरा उन्होंने गुड़ बना दे। ये ऐसे सुन्नी बगैर ईमान के सुन्नी, सुन्नियत के बगैर सुन्नी, हनफियत के बगैर हनफी, यानी हनफियत और सुन्नियत का जौहर इनमें नहीं है वैसे कहलाते हैं सुन्नी। तो ऐसे सुन्नियों के चक्कर में ना आना। सही अकीदा जो सुन्नी है उनका ये अकीदा है कि अंबिया जिंदा है, और हमारे नबी पाक तो अंबिया के भी सरदार है। चुनाचे सुन्नियों के इमाम आला हजरत फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, वल्ला के माना है खुदा की कसम, अकीदा हो तो ऐसा, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले, या रसूल अल्लाह आप खुदा की कसम जिंदा है, खुदा की कसम जिंदा है, सिर्फ हमारी निगाहों से पर्दा फरमा दे, हमारी निगाहों से पर्दा फरमा दे, हकीकत में आप जिंदा। तो नबी करीम ने जो फरमाया ना कि हम मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र के पास से गुजरे तो हमने देखा कि वो अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज पढ़ रहे थे, इसके बयान करने की एक हिकमत ये थी कि उम्मत को ये पता चल जाए और उम्मत की अकीदा रखे कि अल्लाह के नबी जिंदा होते हैं और अपनी अपनी कब्रों में नमाजें भी पढ़ते। और दूसरी हिकमत क्या थी, दूसरी हिकमत ये थी, हुजूर ने अपनी उम्मत को ये बताना था कि ऐ मेरी उम्मत जान ले नमाज ऐसी अहम और ऐसी मतलूब चीज है कि अल्लाह के नबी कब्रों में जाकर भी नमाज को नहीं छोड़ते। हुजूर ने अपनी उम्मत को बताना था कि देखो अहलुल्लाह को नमाज किस कदर मतलूब है और किस कदर मरगूब है कि अल्लाह के प्यारे कब्रों में जाकर भी नमाज नहीं छोड़ते। उम्मत को नमाज की अहमियत का पता चल जाए कि अल्लाह के नबी तो कब्रों में जाकर भी नहीं छोड़ते और तुमने कब्रों के अंदर जाने से पहले ही अगर छोड़ दिया तो किस कदर अफसोस की बात, ताकि नमाज की अहमियत जाहिर हो जाए और उम्मत नमाज की पाबंद रहे। दूसरी हिकमत ये थी। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गो, नबी पाक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र पर से गुजरे तो हमने देखा कि मूसा अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज पढ़ रहे। लो भाई सुनो, हुजूर उनको नमाज पढ़ता हुआ छोड़ गए और मस्जिद अक्सा में गए, वहां जाकर क्या देखा कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक सारे नबी वहां मौजूद और उनमें मूसा अलैहिस्सलाम भी मौजूद। लो एक और मसला आगे, सोचो कि नबी करीम अलैहिस्सलाम तो गए बुराक पर, मूसा अलैहिस्सलाम कौन सी सवारी पर पहले ही पहुंच गए, और वो जो कब्र में नमाज पढ़ रहे थे खड़े होकर उस नमाज को पूरा करके गए या तोड़ कर ही भाग उठे। सोचो कि नमाज को पूरा करके गए या तोड़ कर ही भाग निकले, और फिर कब्र से निकले कैसे, और जब मस्जिद अक्सा में थे उस वक्त अपनी कब्र में भी थे या नहीं थे। और इसी तरह दूसरे नबियों के मुताबिक सोचो कि जो नबी इंतकाल कर चुके हैं वो अपनी अपनी कब्रों में दफन हो गए, वो भी सब मस्जिद अक्सा में थे, तो बोलो वो अपनी कब्रों से निकले कैसे, मस्जिद अक्सा में आए कैसे, और जब मस्जिद अक्सा में थे उस वक्त वो अपनी कब्रों में भी थे या नहीं थे। तो इसके मुतल्लक मैं अर्ज करूं, मेरे बुजुर्गो और दोस्तों याद रखो, नबी का ये मौजदा है और वली की करामत है कि वो एक ही वक्त में बेशुमार मकामात में मौजूद होना चाहे तो हो सकते, ये रूहानियत के करिश्मे, एक ही वक्त में बहुत से मकामात में मौजूद होना चाहे तो हो सकते हैं, ये नबी का मौजदा है और वली की करामत है। और आगे चलकर आप सुनेंगे कि हुजूर इनको मस्जिद अक्सा में छोड़कर जब आगे गए आसमानों में तो ये आगे भी मौजूद। और आजकल इस मसले को समझना काफी आसान हो गया है, ये टेलीविजन का सिस्टम आपकी आंखों के सामने है, एक बंदा टेलीविजन स्टेशन पर बैठ के बोलता है, आप हजार हा मकामात पर उसको देखते हैं या नहीं, तो जब मादियत का ये आलम है तो रूहानियत का क्या आलम होगा, रूहानियत का आलम मादियत से बहुत बुलंद है, तो अल्लाह वाले एक ही वक्त में हजार हा मकामात में मौजूद होना चाहे तो हो सकते। तो जो लोग इन चीजों का इनकार करते हैं वो असल में रूहानियत को नहीं समझते, रूहानियत से कोड़े हो गए हो,
ان کو روحانیت کے مقامات کا پتا نہیں. روحانیت آگے کتھو بھی زبان پاک نہیں, نگاہیں تو پاک نہیں, خیالات درست نہیں, روزی حلال کی نہیں, کسی کی روزی حلال کی نہیں, سب میں ملاوٹ ہے. کسی میں روپے میں 2 آنے ملاوٹ, کسی میں 4 آنے, کسی میں 6 آنے, کسی میں 10 آنے, کسی میں 12 آنے ہے. روزی حلال نہیں ہے, نگاہیں پاک نہیں, خیالات پر کنٹرول نہیں ہے, دن رات جھوٹ بولتے ہیں, غیبتیں کرتے ہیں, تو یہ مسئلے سمجھ میں کیسے آئے؟ یہ مسئلے اہل اللہ کے سمجھنے کے ہیں جو اہل روحانیت. تو جو لوگ انکار کرتے ہیں نا, سمجھو وہ روحانیت سے کورے ہیں, کورے. میرے بزرگ اور دوستو, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مسجد اقصا میں پہنچے تو وہاں سارے نبی موجود. یہ سارے نبی کیوں موجود ہیں؟ حضور کے استقبال کے. دیکھو ہماری حکومت کسی مسلمان بادشاہ کو دعوت دے, جو دوست بادشاہ ہو, پاکستان کا دوست ہو, خیر خواہ ہو, تو اس کو دعوت دیں کہ آپ ہمارے پاکستان میں آؤ سیر کے لیے, تفریح کے لیے, دوست بھی ہو اور میں خوشی بھی ہوگی. تو وہ بادشاہ ہوائی جہاز پر بیٹھ کے اپنے ملک سے چلے اور کراچی کے ایئرپورٹ پر آ کر اترے, تو بولو اس کے استقبال کے لیے وزراء, عمراء, رؤساء, گورنر, سورنر سب جائیں گے یا نہیں جائیں گے؟ اس کا استقبال کریں گے, سلامی پیش کریں گے. بلا تشبیہ تمثیل بات سمجھنے سمجھانے کے لیے ہوتی ہے. اللہ نے اپنے حبیب کو دعوت دے کے بلایا, شان و شوکت سے بلایا, اپنی طرف سے نورانی طیارہ بھیجا, 70,000 فرشتے بھیجے, اور محبوب کا نورانی طیارہ مسجد حرام سے اڑ کر مسجد اقصا میں اترنا تھا. تو اللہ نے سارے نبیوں کو وہاں جمع کر دیا. اے تمام نبیوں, مسجد اقصا میں جمع ہو کر میرے حبیب کا استقبال کرو, سارے استقبال کرو, اور سب کے سب میرے حبیب کی بارگاہ میں سلامی پیش کرو. لو بھائی دیکھو, اب سلامی پیش ہونے لگی. جو ہی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام مسجد اقصا میں گئے, تمام انبیاء نے صفیں باندھ لی. حضور بھی پہلی صف میں جا کر کھڑے ہو گئے, صفیں بندی ہوئی ہیں, حضور پہلی صف میں کھڑے ہیں سارے نبیوں کے ساتھ, لیکن امامت کا مصلی ابھی خالی ہے. آج پتا چلے گا کہ ان نبیوں کا امام کون بنتا ہے. آج پتا چلے گا یہ سارے نبی کس کے مقتدی بنتے ہیں. آج تو خلیل اللہ بھی موجود ہے, کلیم اللہ بھی موجود ہے. آج پتا چلے, جبریل امین نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ہاتھ پکڑ کے آگے کر دیا اور کہا, یا رسول اللہ, امام الانبیاء آپ ہیں, سید الانبیاء آپ ہیں, میرے تمہارے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم امام بن کے آگے کھڑے ہو گئے, اور سارے نبی مقتدی بن کے پیچھے کھڑے ہو. کسی کہنے والے نے بڑا پیارا شعر کہا, اقصا میں جماعت نبیوں کی دیکھی تو فرشتے بول اٹھے, اقصا میں جماعت نبیوں کی دیکھی تو فرشتے بول اٹھے, کیا خوب جماعت ہوتی ہے, کیا خوب امامت ہوتی ہے. فرشتے کہہ رہے تھے جماعت کتنی بہتر ہے, سارے ہی نبی, اور بعض فرشتے کہہ رہے تھے کہ امام دیکھو کتنا بہتر ہے. ارے بھائی, ایسے امام کی جماعت بھی ایسی ہونی چاہیے, اور ایسی جماعت کا امام بھی ایسا ہی ہونا چاہیے. سارے نبیوں نے حضور کی اقتداء کی, سب نے مسجد اقصا میں تسلیم کیا کہ ہم مقتدی ہیں, یہ ہمارا امام ہے. تو نبی پاک امام الانبیاء, سید الانبیاء. یہاں اشارہ کریں, ایک مسئلہ عرض کروں, بولو امام کس کو بنایا جاتا ہے؟ شریعت کا حکم کیا ہے کہ امام کس کو بنایا جائے؟ جو افضل اور بہتر ہو. شریعت کا حکم یہ ہے کہ امام اس کو بنایا جائے جو افضل اور بہتر ہو. کیوں بھائی, ٹھیک ہے یا نہیں؟ امام کس کو بنایا جاتا ہے؟ جو افضل اور بہتر ہو. تو انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کے اجتماع میں حضور سب میں افضل تھے, بہتر تھے, تو جبریل نے حضور کو امام بنایا. تو یہ بتاؤ کہ جن دنوں میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بیمار تھے, بیماری برکت حاصل کرنے دامن اقدس کو چھونے آئی ہوئی تھی اور حضور مسجد میں تشریف نہیں لائے تھے, تو صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, آپ تو تشریف نہیں لا رہے, تو آپ کس کے لیے حکم دیتے ہیں کہ وہ ہمارا امام بنے؟ آپ کس کو ہمارا امام بناتے ہیں؟ کون ہمارا امام بنے اور کون جماعت کرائے, کون امامت کے فرائض انجام دے؟ تو پھر بتاؤ ہمارے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کس کا نام لیا؟ بولو, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ, ان کا نام لیا تھا, انہوں نے نماز پڑھائی, حضور نے ان کو امام بنایا. کیا کہ اجتماع میں نبی پاک سب سے افضل تھے, جبریل نے نبی پاک کو امام بنایا,
اور صحابہ کے اجتماع میں صدیق اکبر سب سے افضل تھے، نبی پاک نے ان کو امام بنایا. معلوم ہوا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام امام الانبیاء ہے اور صدیق اکبر امام الصحابہ ہے. تو ہمارا اہل سنت کا عقیدہ کیا ہے؟ حضور نبی کریم کے بعد سارے صحابہ میں، ساری امت میں سب سے افضل حضرت ابو بکر صدیق، ان کے بعد حضرت عمر فاروق ہیں، ان کے بعد حضرت عثمان غنی ہیں، ان کے بعد حضرت علی شیر خدا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. یہ ہمارا اہل سنت کا عقیدہ. میرے بزرگوں اور دوستوں، مسجد الاقصی میں جماعت ہو گئی. جماعت کے بعد نبیوں کا جلسہ ہوا. اس جلسے میں نبیوں نے خطاب کیا، خطبے پڑھے، تقریریں کی. جو جو اللہ تعالیٰ کا ان پر انعام و اکرام تھا وہ انہوں نے تحدیث و نعمت کے طور پر بیان کیا. مثلا حضرت آدم علیہ السلام نے کہا، سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے اپنا خلیفہ بنایا، مجھے فرشتوں سے سجدہ کروایا، مجھے تمام چیزوں کے نام اور حقائق سکھائے. ابراہیم علیہ السلام نے کہا، سب تعریف اس اللہ کے لیے جس نے مجھے اپنا خلیل بنایا، مجھ پر آگ کو گلزار کیا، مجھے اسماعیل اور اسحاق عطا فرمائے. جو جو اللہ نے ان کو درجے مرتبے دیے تھے انہوں نے ان کو بیان کیا. سب کے آخر میں میرے تمہارے آقا و مولا سید الانبیاء حبیب کبریا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا. حضور نے فرمایا، سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے ساری کائنات کا رسول بنایا. یہ حضور کی خصوصیت. پہلے نبی خاص خاص قوموں کے رسول بن کر آئے تھے، حضور ساری کائنات کے رسول بن کر. آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے رحمت للعالمین بنایا ہے. یہ بھی حضور کی خصوصیت. بلا شبہ سارے نبی اللہ کی رحمت ہے، مگر رحمت ہونا اور بات ہے اور رحمت للعالمین ہونا اور بات ہے. وہ رحمت ہے مگر ساری کائنات کے لیے رحمت حضور علیہ الصلوۃ والسلام. حضور نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے اول و آخر بنایا، خلقت میں اول، بعثت میں آخر. مجھ پر نبوت ختم کی اور مجھے اپنا حبیب بنایا، مجھ پر کامل اکمل کتاب قرآن اتارا. حضور نے جب اپنے خصائص اور فضائل بیان کیے تو ان کو سن کر حضرت ابراہیم خلیل اٹھے اور اٹھ کر کہا، اے گروہ انبیاء، تم نے بھی اپنے اپنے فضائل بیان کیے، لیکن جو درجہ مرتبہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے وہ کسی کا نہیں. یہ سب میں افضل، سب میں اعلیٰ اور سب میں بالا. تو معراج کی رات 1,24,000 پیغمبر کے اجتماع میں نبی پاک کی عظمت و شان کے ڈنکے بجے، حضور کی فضیلت کے ڈنکے بجے. سارے نبیوں نے تسلیم کیا کہ یہ ہمارا امام، ہم اس کے مقتدی، یہ ہم سب میں افضل اور اعلیٰ ہے. تو معراج کی رات مسجد اقصی میں حضور کی فضیلت و شان کے ڈنکے بجے تھے. مسلمانوں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر کرو جس نے اس نبی کی امت میں ہمیں پیدا کیا جو سارے نبیوں کے سردار. کتابیں پڑھ کر دیکھو، امام قاضی ایاز نے شفا شریف میں لکھا کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ اور حضرت موسیٰ کلیم اللہ، جو نبی کریم کے بعد سارے نبیوں میں افضل ہیں، وہ یہ کہتے تھے، یا اللہ تو نے نبی بنایا، یہ تیرا احسان ہے، لیکن اے اللہ اگر تو اپنے حبیب کی امت میں پیدا کرتا تو ہم اس سے زیادہ فخر کرتے. تو اللہ کا کتنا فضل ہے، کتنا احسان ہے کہ اس نے محض اپنے فضل و کرم کے، محض اپنے فضل و کرم سے ہمیں حضور سید الانبیاء کی امت میں پیدا کیا. تو ہمیں بھی چاہیے کہ امتی بن کے رہیں. کوئی خیال کریں، کوئی شرم کریں، امتی بن کے رہیں. ایسا نہ ہو کہ کل قیامت کے دن حضور ہماری شکلیں ہی دیکھ کر بتا دیں کہ یہ میرے امتی نہیں ہے، کہ ہپی ہیں، کہ ہپی ہیں، ہپی. یہ میرے امتی نہیں ہے، ٹیڈی ہیں، ٹیڈی. یہ میرے امتی نہیں ہے، فلم ایکٹر ہیں، فلم ایکٹر. ان کو میری سنت سے پیار نہیں تھا، میری سنت سے محبت نہیں تھی. ان کو یہود و نصارہ کے طریقے سے پیار تھا، یہ تو میری سنت کا مذاق اڑایا کرتے تھے. تو پھر بولو کیا حال ہوگا. قسم خدا کی، اگر سرکار نے اپنے دامن میں پناہ نہ دی تو پھر کہیں بھی پناہ نہیں دی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سب سے زیادہ محبوب رکھو اور حضور کی سنت اور حضور کے طریقے کو بھی سب سے زیادہ محبوب رکھو، تاکہ کل قیامت کے دن حضور اپنے دامن میں چھپا دے. تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش قدم پر چلو، اپنی شکلیں کروا دو تو وہ مرنے مارنے کے لیے تیار ہو جائے گا کہ تو نے مجھے یہ کہا کیوں ہے. حالانکہ ان کا گرو نہ کوئی نبی نہ کوئی ولی، وہ درویش فقیر مجذوب آدمی تھے، بال بند. تو اس ساری قوم کے لیے وہ ایک طریقہ ہی بن گیا.
اور ہمارے نبی تو سید الانبیاء حبیب کبریا کہ نسبت خاص رہا عالم پاک تے کر سکھانا درود کتے زیادہ نبی حضور کی اتباع حضور کی غلامی تو اللہ کا محبوب بنا دیتی ہے لیکن افسوس وہ تو اپنے گرو کے طریقے کو نہیں چھوڑتے اور ہم سید الانبیاء کے طریقے کو چھوڑتے یہ ہماری بدقسمتی نہیں ہے چاہیے تو یہ تھا کہ دنیا میں ہزاروں انقلاب آ جاتے ہزاروں تغیرات پیدا ہو جاتے مگر ہم اپنے نبی کا طریقہ نہ چھوڑتے ہماری شکل صورت ہمارا کردار ہمارے افعال ایسے ہوتے کہ دیکھ کر لوگ اسلام کی صداقت کی شہادت دیتے کہتے بھی کیا کہنے واقعی وہ نبی سچا ہے جس کے امتی یہ ایسے کیونکہ صداقت امانت دیانت ایسی چیزیں ہیں جن کا اثر پڑتا ہے ہمارے اخلاق ایسے گزرے کہ ان کی عظیم و شان کارنامے ان کی پرہیزگاری ان کی صداقت دیانت کو دیکھ کر کافر کلمہ پڑھ لیتے وہ کہتے کہ جن لوگوں کی زندگی ایسی پاکیزہ ہے ان کا دین وقت ہی اور ہمارا حال دیکھ کر لوگ اسلام کا بھی جناب مذاق اڑا رہے اسلام سے متنفر ہو رہے تو میاں اس نبی کے امتی بن کے رہو زمانے کو نہ دیکھو اور زمانے کے رسم و رواج کو نہ دیکھو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کو دیکھو یہ زمانہ یہ دنیا کسی پر راضی نہیں ہوتی یہ لوگ کبھی کسی سے راضی نہیں ہوتے اگر کوئی مالدار ہو جائے تو راضی نہیں تو دیکھ کے چلتے غریب ہو تو راضی نہیں کسی شخص کے بیٹے کی شادی ہو وہ اپنے بیٹے کی شادی میں بڑا تکلف کرے خرچہ مرچہ کرے خوب دیکھے دیکھے چڑھائے مرغے شرگے پکائے اور ڈیکوریشن روشنی خوب کرے نا تو لوگ کھا تو جائیں گے نا کسی شخص کے بیٹے کی شادی ہو وہ اپنے بیٹے کی شادی میں بڑا تکلف کرے خرچہ مرچہ کرے خوب دیکھے دیکھے چڑھائے مرغے شرگے پکائے اور ڈیکوریشن روشنی خوب کرے نا تو لوگ کھا کے جائیں گے نا کھا کے بھی جائیں گے اور پتا کیا کہتے جائیں گے کہیں گے میاں صاحب آرام کی کمائی ہے تبھی تو پانی کی طرح بھارا دیکھ کتنا خرچہ کیا سب بلیک مارکیٹ سب بے ایمانی آگے بھی جائیں گے برائی بھی کرتے جائیں گے اور اگر کوئی زیادہ تکلف نہ کرے کھادا کھانا پکائے خرچہ مرچہ زیادہ نہ کرے تو لوگ کھا کے جائیں گے تو کیا کہیں گے کہیں گے میاں کنجور کی مکھی چوس ہے دیکھو رب نے اتنا دے رکھا ہے اور کھانا کیسا پکایا اس کے باپ دادے بھی ایسے ہیں اگر وہ تکلف نہ کرے تو کنجور کہیں گے اور اگر وہ کرے تو کہیں گے میاں صاحب آرام کی کمائی ہے پانی کی طرح بھارے تو لوگ کسی پر راضی نہیں ہوتے لیکن افسوس ہم لوگوں کو راضی کرتے کرتے اللہ رسول کو ناراض کر لیتے ہیں اور لوگ بھی راضی نہیں ہوتے اللہ رسول پہ ناراض ہو ہی گئے نہ خدا ہی ملا نہ وصالِ صنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے اور اولیاء اللہ کی شان یہ ہے کہ وہ اللہ رسول کو راضی کر وہ دنیا کی پرواہ نہیں کرتے اللہ رسول کو راضی کرتے کرتے اگر کوئی ناراض ہوتا ہے تو ہوتا رہے پرواہ نہیں تو جب وہ اللہ رسول کو راضی کر لیتے ہیں تو پھر سب ان سے راضی ہو جاتی جن سے اللہ رسول راضی ان سے سب راضی دنیا اللہ رسول کو راضی کرو پھر دیکھنا ہم لوگ دنیا کے لیے اللہ رسول کو ناراض کر لیتے ہیں وہ دنیا بھی ہمارے ہاتھ نہیں آتی ہم نے اللہ پر بھروسہ ہی چھوڑ ہم نے دنیا کو ہی مقدم کر لیا دین کا مذاق اڑانا شروع کر دیا یہاں تک کہ یہ نوجوان اسلام اسلام کرتے کیا اسلام ہے اس قسم کی باتیں بھی نوجوان کرتے تو یہ کفر نہیں ہے اسلام کا مذاق اڑانا مسلمانی اور کس کا نام ہے مسلمانی یہ ہے کہ اسلام اور اسلام کے سارے احکام کو دل و جان سے مان لے اور جب اسلام کی بات آ جائے دم نہ مارے سر جھکا دے اللہ فرماتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم اے محبوب تیرے رب کی قسم کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک اپنے سارے معاملات میں تجھے اپنا حاکم نہ مانے تیرے حکم کو دل و جان سے تسلیم نہ کرے مسلمان ہے تو بولو ہم دل و جان سے تسلیم کرتے جب عمل نہیں کرتے تو تسلیم کیسا ہو تو میرا کہنا یہ تھا کہ اللہ نے ہم پر اتنا فضل کیا اتنا کرم کیا ہے کہ ہمیں اپنے حبیب کا امتی بنایا ہے تو ہمیں امتی بن کے رہنا چاہیے اس حبیب کی رضا کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ وہ حبیب راضی رہے بس وہ حبیب راضی ہو گیا تو اللہ بھی راضی اور سب راضی اور اگر وہ ناراض ہو گیا تو اللہ بھی ناراض اور پھر سب ناراض اور پھر ہم دو جہانوں میں ناکام ہو جائیں میرے دوست بزرگوں مسجد اقصی میں انبیاء کرام علیہم السلام کے اجتماع میں حضور کی فضیلت و شان کے دن کے بجے وہی دولہا ہے وہی باراتی ہے اور وہی سواری ہے اب یہ نورانی بارات مسجد اقصی سے آگے چلی لمیان کی آن میں پہلا آسمان آ گیا زمین سے لے کر آسمان تک بلحاظ پیدل 500 سال کا رستہ ہے اور ہر آسمان کے درمیان اتنی مسافت ہے دوسرا آ گیا تیسرا چوتھا پانچواں چھٹا ساتواں ساتویں آسمان پر تشریف لے گئے پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام تھے دوسرے پر حضرت عیسیٰ اور حضرت یحییٰ تیسرے پر حضرت یوسف چوتھے پر حضرت ادریس پانچویں پر حضرت ہارون چھٹے پر حضرت موسیٰ اور ساتویں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام ان نبیوں نے
حضور کا استقبال کیا، حضور نے ساتوں آسمانوں کی سیر کی، عجائبات دیکھے، اور سیر کرتے ہوئے ساتویں آسمان پر تشریف لے گئے. اللہ فرماتا ہے لے نور یاہو من آیاتنا، صاحب تفسیر روح المعانی فرماتے ہیں لے نور یاہو من آیاتنا میں ساتوں آسمانوں کی معراج کا ذکر ہے. حضور نے ان آسمانوں میں اللہ تعالیٰ کی بڑی بڑی نشانیاں دی. لقد را من آیات ربہ الکبرا، بے شک نبی پاک نے اپنے رب کی بڑی بڑی نشانیوں کو دیکھا. ساتوں آسمانوں کے اوپر 500 برس کی راہ پر ایک مقام ہے جس کا نام ہے بیت المامور، یہ فرشتوں کا کعبہ ہے. بیت المامور سے آگے 500 برس کی راہ پر ایک مقام ہے جس کا نام ہے سدرۃ المنتہا. یاد رکھنا جنت بھی سدرہ کے پاس. اللہ فرماتا ہے عندہ سدرۃ المنتہا عندہا جنت الماوا، تو جنت سدرہ کے پاس ہے. حضور نے جنت کی سیر کی، اللہ تعالیٰ نے جنت دکھائی، جنت میں جو طرح طرح کی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے اپنے مقبول بندوں کے واسطے تیار کی ہیں سب دکھائی. حضور فرماتے ہیں میں نے جنت میں ایسی ایسی نعمتیں دیکھی ہیں کہ وہ نعمتیں نہ کسی آنکھ نے دیکھی ہیں اور نہ کسی کان نے. اللہ نے سب کچھ دکھایا. محبوبہ یہ نبیوں کے درجے ہیں، یہ اولو العزم رسولوں کے درجے ہیں، یہ صدیقوں کے، یہ شہیدوں کے، یہ صالحین کے، سب کچھ دکھایا. جو کچھ بھی اللہ نے جنت میں تیار کیا ہے اپنے پیارے بندوں کے واسطے سب کچھ حضور کو دکھایا. حضور فرماتے ہیں میں نے جنت میں ایسے ایسے درخت دیکھے کہ اگر ایک درخت کے نیچے جنتی 70 برس تک گھوڑا دوڑاتا رہے تو درخت کے نیچے سے ہی نہ نکلے. اتنے اتنے بڑے بڑے درخت کہ 70 برس تک گھوڑا دوڑتا رہے تو درخت کے نیچے ہی سائے سے ہی نہ نکلے. سب کچھ دیکھا. جہنم کی بھی سیر کرائی، جہنم کا بھی معائنہ کروایا دکھایا. جو طرح طرح کے عذاب، طرح طرح کی سزائیں اللہ نے تیار کی ہیں کافروں منافقوں ظالموں کے واسطے سب کچھ دکھایا. محبوب ہے کافروں کا درجہ ہے، ہے منافقوں کا، ہے ظالموں کا، ہے زانیوں کا، ہے راشیوں کا، ہے سود کھانے والوں کا، ہے بے ادبوں گستاخوں کا. ایسی ایسی سزائیں کچومر نکال کے رکھ دیں گی. سب کچھ دکھایا، جنت کی بھی سیر کی، دوزخ کی بھی سیر کی. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے برزخ کو بھی دیکھا. برزخ جانتے ہو کون سا عالم ہے؟ مرنے کے بعد مرنے والا قیامت تک جس عالم میں رہے گا اس کا نام ہے عالم برزخ. تو اللہ نے دکھایا کہ مرنے والے مرنے کے بعد قیامت تک جس عالم میں رہیں گے اس عالم کا کیا حال ہے. تو اس میں سے 2-4 باتیں میں عرض کروں تاکہ ہم سبق حاصل کریں. حضور فرماتے ہیں ہم ایسے لوگوں پر گزرے کہ فرشتے پتھر مار مار کے ان کا سر توڑ رہے تھے. مارتے پتھر اور سر ریزا ریزا ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے. اللہ سر کو پھر جوڑ دیتے، فرشتے مار کے پھر توڑ دیتے، اللہ پھر جوڑ دیتا. اللہ اس لیے جوڑتا جاتا ہے تاکہ ان لوگوں کو سر پھوڑنے کی سزا برابر ملتی رہے، ایک دو بار بھی برابر. اور اللہ تعالیٰ پر تو کچھ مشکل نہیں. تو جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو فرض نمازیں نہیں پڑھتے تھے. ان لوگوں کے سروں کو توڑا پھوڑا جا رہا ہے جو نمازے نہیں پڑھتے تھے، جو سر اللہ کے حضور جھکتے نہیں تھے، سجدے نہیں کرتے تھے، یہ ان کا حال ہے. یا رسول اللہ قیامت تک ان کو یہ سزا ملے گی اور آخرت کا عذاب ابھی باقی ہے. تو جو نمازیں نہیں پڑھتے وہ سبق حاصل کرے، دیکھ لیں گے. جو نمازیں نہیں پڑھتے وہ سبق اور عبرت حاصل کرے کہ مرنے کے بعد قیامت تک یہ سزا ملے گی اور آخرت کا عذاب ابھی باقی ہے. حضور فرماتے ہیں پھر ہم ایسے لوگوں پر گزرے جو چار پایوں کی طرح زمین پر پھر پھر کے گندگی کھا رہے اور وہ ننگے تھے اور آگے پیچھے کے مقام پر کیکڑے لپیٹے ہوئے اور بڑی مکروہ شکلیں ہوئی ہیں، ذلیل حالت، ہاتھ بھی زمین پر رکھے ہوئے ہیں، پیر تو صحیح ہیں، چار پایوں کی طرح زمین پر پھر پھر کے گندگی نجاست کھا رہے. تو جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو مالدار تھے، جن پر زکات فرض تھی اور یہ زکات نہیں دیتے. اللہ نے ان کو بہت کچھ دیا تھا، یہ ملوں کے مالک تھے، کارخانوں کے مالک تھے، بڑی بڑی فرمیں تھیں، ان کی لاکھوں روپیہ زکات بنتی تھی مگر یہ زکات نہیں دیتے تھے. دنیا میں یہ بڑی ٹھاٹ کے ساتھ بنگلوں میں رہتے تھے، ان کی کاریں تھیں اور بڑے رئیس بنے ہوئے تھے، اور آج ان کی ذلت کا حال دیکھیے اور آخرت کا عذاب ابھی باقی ہے. حضور فرماتے ہیں پھر ہمارا گزر ایسے لوگوں پر ہوا، ان کے پیٹ اتنے اتنے بڑے تھے جتنا بڑا کمرہ ہوتا ہے، کمرہ اتنے بڑے پیٹ، اور وہ پیٹ بھی تمبورے کی طرح کسے ہوئے جیسے فٹ بال میں ہوا بھری ہوئی ہو، اور پیٹوں کے اندر سانپ اور بچھو چلتے ہوئے، ڈستے ہوئے، کاٹتے ہوئے نظر آ رہے تھے، اور ان کو کسی کروٹ چین نہیں. چین کیا کیا ہے؟ اتنا تو بڑا پیٹ لگا ہوئے، نہ وہ کھڑا ہونے دے، نہ وہ لیٹنے دے، اور نہ وہ بیٹھنے دے، اور پھر اتنے سانپ بچھو جب اندر جنابے والا دور بھاگ رہے ہیں، کاٹ رہے ہیں، ڈس رہے ہیں، تو چین کیسے آئے؟ ہائے ہائے کر مر رہے ہیں، جیسے بڑی تکلیف ہے.
تو جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو رشوت کھاتے تھے, سود کھاتے تھے, حرام اور ناجائز طریقے سے مال حاصل کر کے اپنا پیٹ بھرتے تھے. انہوں نے دنیا میں حرام مال سے اپنا پیٹ بھرا تو جتنا انہوں نے کھایا ہوا نے سارا ہی آج اکٹھا کر دیا ہے, اس کے واسطے پیٹ کمرا بڑھے ہیں. جتنا کھایا رہے انہوں نے سارا آج اکٹھا ہے, تو آج اسی پیٹ کی تکلیف میں مبتلا ہے اور آخرت کا عذاب ابھی. بس دیکھو ذرا دیکھو کہ ہمارے ملک میں کتنی رشوت چل رہی, تو بتاؤ دفتروں میں بغیر سفارش اور رشوت کے کام ہی نہیں ہوتا الا ماشاء اللہ. پہلے تو لوگ چھپ چھپا کے کچھ کرتے تھے, آج کل تو کھلے بندو اصا جیب اگے کر چڈیے ہاضا من فضلے ودیے کھلو کھلا ہے. تم یہاں یاد رکھو جو لوگ رشوت کے سود کے اور چوری کر کے یا جیب کاٹ کے ناجائز اور حرام طریقے سے دوسروں کا مال کھاتی ہے, وہ یہ نہ سمجھے کہ ہمارے حلق سے نیچے یہ لذیذ لقمے اتر رہے. یہ لذیذ لقمے نہیں, یہ سانپ اور بچھو ہیں, یہ آگ کے انگارے ہیں. ما یاکلون فی بطونہم الا النار, اللہ فرماتا ہے وہ اپنے پیٹوں کو نہیں بھرتے مگر آگ سے, آگ پیٹ میں جا رہے, یہ آگ کے انگارے ہیں. قیامت کے دن پتا چلے گا. اللہ تعالیٰ رزق حلال عطا فرمائے, رزق حلال کی کوشش کرو. حضور فرماتے ہیں جس کے حلق سے نیچے ایک حرام کا لقمہ اتر جائے 40 روز تک اس کی نہ عبادت قبول ہوتی ہے نہ دعا قبول ہوتی ہے. آج کل لوگ پرواہ نہیں کرتے, پہلے لوگ بہت خیال کرتے تھے حلال حرام کا, آج کل تو پرواہ ہی نہیں, بس یہی لوگ سوچ رہے ہیں کہ دو اور دو چار کیسے بنے. حرام حلال کو کوئی دیکھتا ہی نہیں. اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں رکھے, حلال روزی عطا فرمائے. میرے دوستو بزرگو, حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں پھر ہم ایسے لوگوں پر گزرے, ان کے آگے دو قسم کا گوشت رکھا ہوا تھا, ایک طرف حلال طیب ستھرا جیسے تندرست بکرے کا تازہ بتازہ خوشنما گوشت ہوتا ہے, کتنا اچھا لگتا ہے, وہ بھی پلیٹ میں ڈال کے رکھا ہوا ہے دکھانے کے لیے, اور دوسری طرف سڑا ہوا گندا بدبودار جیسے کوئی جانور مر جائے تو وہ پڑا پڑا چند روز میں بو مار جائے متغیر ہو جائے, تو آپ جانتے ہیں وہ سارا علاقہ ہی متفن ہو جاتا ہے, وہاں سے گزرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو بولو ایسے گوشت کو کوئی کھانا پسند کرتا ہے؟ کوئی انسان کا کھانا کیا دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا. تو ایسا گوشت فرشتے کھلا رہے ہیں اور ڈنڈے مار مار کے کھاؤ اس کو, کھانا پڑتا جا کر کھا رہے, اور وہ دوسرا دکھانے کے لیے رکھا ہوا ہے کہ اگر تو نیک ہوتا تو تجھے یہ ملتا, اب یہ کھا. تو وہ سڑا ہوا بدبودار گندا کھا رہے ہیں. جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے گھروں میں حلال طیب ستھری بیویاں موجود تھیں مگر یہ ان کے ہوتے ہوئے غیر عورتوں سے ناجائز تعلقات رکھتے تھے. وہ عورتیں جو ان کے لیے حلال نہیں تھی انہوں نے ان کو استعمال کیا, بدکاری کی, برائی کی, زنا کیا, وہاں انہوں نے حرام گوشت کھایا. اب قیامت تک ان کو یہ گندا سڑا ہوا کھلایا جائے گا اور آخرت کا عذاب ابھی باقی ہے. حضور فرماتے ہیں پھر ہم نے ایسی عورتوں کو دیکھا کہ فرشتوں نے ان کو الٹا لٹکا رکھا تھا, سر نیچے اور پیر اوپر الٹی لٹکی ہوئی, اور یہ لوہے کے سریے جہنم کی آگ میں تپائے ہوئے, جو اتنے تپے ہوئے تھے کہ آگ کی مانند ہو گئے تھے, سر وہ ان کے جسموں سے لگائے جاتے. جب وہ ان کے جسموں کے ساتھ لگائے جاتے اور ان کے جسموں کو داغا جاتا تو وہ چیخے مارتی چلاتی تڑپتی. تو جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ عورتیں ہیں جو اپنے شوہروں کی غیر موجودگی میں غیروں سے ناجائز تعلقات رکھتی تھی اور غیروں کے ہاتھ اپنے جسم پر پھرواتی تھی اور برائی کا ارتکاب کرتی. تو جو عورتیں بدکاری کرتی تھیں ان کا یہ حال دکھایا گیا کہ مرنے کے بعد ان کا قیامت تک یہی حال رہے گا. حضور فرماتے ہیں پھر ہمارا گزر ایسے ہی عورتوں پر ہوا کہ فرشتوں نے ان کے سروں کے بالوں کے ساتھ رسے باندھ کے ان کو لٹکا رکھا. کسی کے سر کے بال پکڑ کے ذرا اس کو اوپر اٹھاؤ, پورا وزن اس کا ہو اوپر اٹھا ہوا تو جو اس کی حالت ہوتی ہے وہ اس سے پوچھو, اور یہ دو چار منٹ کی بات نہیں قیامت تک لٹکی رہے گی. تو جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ عورتیں ہیں جو بدکاری تو نہیں کرتی تھی مگر ننگے سر گلیوں اور بازاروں میں پھرتی تھی. جو ننگے سر گلیوں اور بازاروں میں پھرنے والی ہے قیامت تک کسی طرح لٹکی رہے گی اور آخرت کی سزا ابھی باقی ہے. اسی طرح فرمایا ہمارا گزر ایسے لوگوں پر ہوا کہ فرشتے ان کی زبانیں کاٹ رہے تھے. ادھر زبان بڑھتی جاتی ہے وہ کاٹتے جاتے ہیں, اللہ بڑھاتا جاتا ہے وہ کاٹتے جاتے ہیں, اور جب زبان کاٹتی جاتی ہے ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے تڑپتے. تو جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ مولوی ہیں جو دوسروں کو کہتے تھے اور خود عمل نہیں کرتے تھے اور مسئلے غلط کرتے تھے, لوگوں کو گمراہ کرتے تھے, دنیا کے حکام کو راضی کرنے کے لیے حرام کو حلال اور حلال کو حرام بنانے کی کوشش کرتے, دنیا کے مفاد کے لیے انہوں نے دین کو بدلنے کی کوششیں کی
اور یہ وہ لوگ ہیں جو بتوں کے حق میں اتری ہوئی آیتیں کافروں مشرکوں کے حق میں اتری ہوئی آیتیں مسلمانوں پر لگاتے ہیں. یہ وہ گمراہ مولوی ہیں جو بڑا زبانیں چر چر کر کے بولتے تھے اور غلط مسئلے کرتے تھے اور خود عمل نہیں کرتے تھے. قیامت تک ان کو یہ سزا ملے گی اور آخرت کا عذاب ابھی باقی. اسی طرح حضور فرماتے ہیں ہم نے ہوٹ کرتے ہوئے دیکھے جھوٹ بولنے والوں کے، غیبت کرنے والوں کے، گالیاں بکنے والوں کے. غرض یہ کہ دنیا میں طرح طرح کی برائیاں کرنے والے طرح طرح کے عذابوں میں مبتلا دکھائے گئے تاکہ حضور جا کر بیان کریں اور آپ کی امت ان برائیوں سے بچے. دنیا چند روزہ ہے، پتہ نہیں موت کب آ جائے. ہمیں چاہیے ہم سچی توبہ کریں اور اللہ کے ساتھ نیکی کرنے کا عہد کریں، تمام برائیوں سے بچیں. میں اور آپ ہم سب اپنے گریبانوں میں منہ ڈال کے دیکھیں کہ ان برائیوں میں سے ہمارے اندر کون سی برائی ہے، تو پھر اس کو چھوڑنے کی کوشش کریں. میاں نیکی کرو، نیکی کرو، نیکی کرو. دنیا چند روز ہے، کسی نے ساتھ نہیں دینا، اپنی قبر میں اکیلے ہی جانا ہے. وہاں یہی چیزیں کام آئیں گی، ایمان اور نیک اعمال. لو میاں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کو بھی جہنم کو بھی دیکھا اور برزخ کو بھی دیکھا، سدرۃ المنتہا پر آ گئے. یہ جبریل امین کا آخری مقام ہے. جبریل نے کہا بس یا رسول اللہ میں آگے نہیں جاتا، یہ میری آخری حد ہے، یہاں سے آگے نہ میں کبھی گیا ہوں اور نہ جا سکتا. حضور نے فرمایا جبریل یہ کوئی دوستی کا اصول ہے؟ راستے میں ہی ساتھ چھوڑ رہے ہو، چلو نا اب آگے تک. تو جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ میں آگے جا نہیں سکتا، نہ میں کبھی آگے گیا ہوں نہ جا سکتا ہوں، اور اگر آگے جاؤں تو اللہ کے نور سے جل جاؤں. ان تجاوز تو احترق تو بن نور، اگر میں یہاں سے آگے تجاوز کروں، آگے بڑھوں تو اللہ کے انوار و تجلیات سے جل جاؤں. حضرت شیخ سعدی علیہ الرحمہ نے اسی کا ترجمہ کیا، اگر جگ سرے موئے برتر پرم فروغ تجلّا بسوزد کرم، ایک بال کے سرے کے برابر بھی یہاں سے آگے بڑھوں تو اللہ کے انوار و تجلیات میرے پروں کو چلا دے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جبریل تیری یہاں انتہا ہو گئی اور ہماری یہاں سے ابتدا ہو رہی. تو بولو سرکار آگے گئے یا نہیں گئے، اور اپنی پاک اور بے مثل بشریت کے ساتھ آگے گئے یا نہیں گئے. معلوم ہوا حضور کی بشریت میں جو قوت و طاقت ہے وہ جبریل کی نورانیت میں بھی نہیں ہے. اسی واسطے مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، فرماتے ہیں اے ہزاراں جبرائیل اندر بشر بحر حق سوئے غریباں یک نظر. مولانا روم فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ وہ سید البشر ہیں کہ ہزاروں جبریلی طاقتیں اور جبریلی لطافتیں آپ کی پاس بشریت میں پوشیدہ ہیں. یا رسول اللہ، اللہ کے لیے ہم غریبوں پر ایک نظر کرم فرما دیجئے. تو میاں حضور کی بڑی شان ہے، جبریل رہ گئے اور سرکار آ گئے. ذرا دھیان کرو، جبریل امین سارے فرشتوں کے سردار ہیں، نور ہیں. وہ کہتے ہیں میرے پر چلتے ہیں اور حضور آگے گئے. میں کہتا ہوں بہت اچھا ہوا جبریل ساتھ نہیں گئے، نہیں تو لوگوں نے یہ کہنا تھا کہ حضور کو رستہ جو نہیں معلوم تھا تو جبریل رستہ بتا رہے تھے. رب نے فرمایا جبریل تو رہ جا تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے کہ میرا حبیب مجھ تک پہنچنے کے لیے کسی دوسرے کی رہنمائی کا محتاج نہیں، بلکہ دوسرے سب مجھ تک پہنچنے کے لیے میرے حبیب کی رہنمائی کے محتاج. تو جبریل بھی رہ گئے. سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام آگے تشریف لے، حضور کے لیے اللہ کی طرف سے ایک نورانی تخت آیا جس کو رف رف کہا گیا ہے، رف رف. حضور اس پر بیٹھے، وہ چلا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے 70,000 حجابات طے کیے اور عرش معلیٰ کے اوپر تشریف لے گئے. یاد رکھنا عرش کے اوپر نہ کوئی زمان ہے نہ مکان، عرش کے اوپر لا مکان ہے، یہ زمان مکان سب نیچے. تو حضور جب عرش کے اوپر تشریف لے گئے تو گویا لا مکان میں جلوہ گر ہوں، حیرت کا عالم تھا. حضور فرماتے ہیں اس حیرت کے عالم میں ہم نے غیب سے ایک آواز سنی، آواز آئی کہ فیا محمد و ان ربک یصلی علیک. اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ذرا توقف کرو، آپ کا رب آپ پر درود بھیج رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ، فرش والے فرش پر درود بھیج رہے ہیں، آسمانوں والے آسمانوں میں درود بھیج رہے ہیں، اور عرش و فرش کا خالق و مالک اللہ تعالیٰ لا مکان میں درود بھیج رہا ہے. کان جدھر لگائیے تیری ہدایت، اور اللہ تو ہر وقت درود بھیجتا ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ بھی اور اس کے فرشتے ہر وقت حضور پر درود بھیجتے رہتے ہیں.
تو یاد رکھنا درود تو ہر وقت ہی اللہ بھیجتا ہے، مگر اس وقت جو اللہ کی طرف سے صلات آئی تھی یہ سمجھو خاص رحمتیں برکتیں، گویا اللہ تعالیٰ کے انوار و تجلیات نے آگے بڑھ کر نبی کریم کا استقبال کیا۔ اب کیا بتاؤں کہ سرکار کہاں تشریف لے گئے؟ بچ کے کہو کہ سرکار وہاں چلے گئے جہاں وہاں کہاں ہی ختم ہو چکا تھا۔ قرآن پڑھیے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا، ثم دنا پھر قریب ہوئے، فتدلا اور خوب اتر آئے، فکان قاب قوسین او ادنا پھر ہو گئے مقدار دو کمانوں کی یا اس سے بھی قریب۔ اب یہ جو آیتیں ہیں ان کی صحیح تفسیر اسرار اور رموز کون بیان کرے؟ دو چار باتیں جو بزرگوں سے پڑھی ہیں سنی ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ ثم دنا پھر قریب ہوئے، کون؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ کے قریب ہوئے۔ فتد اللہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی آغوش رحمت پھیلائی، فکان قاب قوسین او ادنا پھر محب و محبوب اس طرح ملے جیسے دو کمانوں کے گوشے یا اس سے بھی قریب۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے اپنے اشعار میں اس کی تشریح کی ہے، فرماتے ہیں اٹھے جو کچرے دنا کے پردے، ثم دنا اٹھے جو کچرے دنا کے پردے کوئی خبر دے تو کیا خبر دے، اٹھے جو کچرے دنا کے پردے کوئی خبر دے تو کیا خبر دے، وہاں تو جا ہی نہیں دوہی کی۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے اپنے اشعار میں اس کی تشریح کی ہے، فرماتے ہیں اٹھے جو کچرے دنا کے پردے، ثم دنا اٹھے جو کچرے دنا کے پردے کوئی خبر دے تو کیا خبر دے، اٹھے جو کچرے دنا کے پردے کوئی خبر دے تو کیا خبر دے، وہاں تو جا ہی نہیں دوہی کی، نہ تھے ارے تھے حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے، ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے، حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے، عجب گھڑی تھی کہ وصل و فرقت جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے، عجب گھڑی تھی کہ وصل و فرقت جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے۔ اور بات تو اصل میں یہ ہے، وہی ہے اول وہی ہے آخر، وہی ہے ظاہر وہی ہے باطن، وہی ہے اول وہی ہے آخر وہی ہے باطن وہی ہے ظاہر، اسی کے جلوے اسی سے ملنے، اسی کے جلوے اسی سے ملنے، اسی سے اس کی طرف گئے تھے، اسی کے جلوے اسی سے ملنے، اسی سے اس کی طرف گئے تھے، وہی ہے اول وہی ہے آخر وہی ہے ظاہر وہی ہے باطن، اسی کے جلوے اسی سے ملنے، اسی کے جلوے اسی سے ملنے، اسی سے اس کی طرف گئے تھے۔ اور کمانے امکان کے جھوٹے نقطوں تم اول آخر کے پھیر میں ہو، محیط کی چال سے تو پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کعبۃ قوسین کی منزلوں میں جلوہ گر ہوئے۔ مختصر یہ کہ حضور نے دل کی آنکھوں سے بھی اور ان سر کی آنکھوں سے بھی رب کو بے حجاب دیکھا۔ حق نے فرمایا جلوے میرے دیکھ لے، میں تجھے دیکھ لوں تو مجھے دیکھ لے، پھر جو تجھے دیکھ لے وہ مجھے دیکھ لے، دیکھنے کا مزہ آج کی رات ہے، حضور فرماتے ہیں اللہ نے میرے حلق میں ایک قطرہ ڈالا اس سے مجھے کل شے کا علم کل شے کی معرفت حاصل ہو گئی۔ حضور فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مجھے ایسے علوم دی عطا فرمائے جن کے چھپانے کا حکم ہے، وہ اسرار ہے وہ بھید ہے عام لوگ سمجھ نہیں سکتے۔ غرض یہ کہ معراج کی رات اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو بے شمار نعمتیں دی۔ دیکھو نا کتنے اشتیاق سے بلایا تو بلا کے کیا کیا دیا ہوگا،
رب دینے والا اس کا حبیب لینے والا. کوئی اپنے محبوب سے کچھ چھپاتا ہے؟ جب رب نے اپنا آپ نہیں چھپایا تو اس نے محبوب سے اور کچھ کیا چھپا لینا تھا؟ لوگ کہتے ہیں حضور کو غیب کا علم نہیں تھا فلاں چیز. ان لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کوئی اللہ غیب الغیب ہے. جب اللہ خود ہی نہیں چھپا اس نے اور کیا چھپا لینا تھا؟ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں اور کوئی غیب تم سے کیا نہاں ہو بھلا. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں اور کوئی غیب تم سے کیا نہاں ہو بھلا. اور کوئی غیب تم سے کیا نہاں ہو بھلا. جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. جسے رب نہیں چھپا, جسے رب نے اپنی ذات کو نہیں چھپایا اس نے اور کچھ کیا چھپا لینا. اور غیب تو دوسری چیز ہے اور غیب تو معمولی چیز ہے. نبی پاک سے تو رب بھی نہیں چھپا. اللہ اکبر. لو بھائی رب نے کیا کیا دیا, محبوب نے کیا کیا لیا, وہ دینے والا جانے اور لینے والا جانے. ہمیں تو خوش ہونا چاہیے. بعض لوگ ایسے ہی سڑ رہے ہیں جل رہے ہیں. ہے نہیں کچھ نہیں دیتا. میں تعلق ہی پتا تھی اٹھے تھا جی نہیں دیتا. اور دینے والا رب اور لینے والا اس کا حبیب. تھی ایسے کیوں بچ میں سردے مرتے ہو؟ خوش ہو وہ بھی شکر ہے اس کو ملا ہے جو ہمارا نبی. جب اس کو ملا ہے تو اس کی بارگاہ سے ہمیں بھی ملا. اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو بے شمار نعمتیں اور برکتیں عطا فرمائی. اللہ اکبر. اللہ نے فرمایا میرے حبیب میری بارگاہ میں آئے ہو. دوست دوست کے پاس آتا ہے تو کوئی حدیہ تحفہ لاتا ہے. کیا تحفہ لائے؟ عرض کیا تحیات للہ والصلوات والطیبات. اے اللہ تعالیٰ میرے پاس تو آج بھی تیری بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے جو حدیہ تو آج کی بندگی ہے اور میں کیا کچھ پیش کر سکتا ہوں؟ سب کچھ تو آپ کا ہی دیا ہوا ہے. ہر چیز کے تو آپ ہی مالک ہیں. تو میں جو لایا ہوں پیش کرنے کے لیے وہ آج ہی ہے کہ تیری بارگاہ میں جو سجدے کیے ہیں, جو قیام کیا ہے, جو رکوع کیا ہے, جو زبان سے تیرا ذکر اذکار تسبیح تحلیل کی ہے, بدنی عبادت قولی عبادت, اور جو تیری راہ میں تیری محبت میں مال دیا ہے, یہ آج بھی یہ بندگی حاضر ہے. بولو نبی کریم نے اللہ کی بارگاہ میں کیا حدیہ تحفہ پیش کیا؟ آجی اور بندگی. عبادت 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 آجی کو کہتے. یہ آجی ہے نا سجدے میں سر رکھ کے آدمی کہتا ہے سبحان ربی العالی. تو حضور نے بندگی عبادت آجی پیش کی. اسی طرح قیامت کے دن اللہ ہر آدمی سے پوچھے گا اے انسان میں نے تیرے لیے اتنا کچھ کیا, تجھے اتنی نعمتیں دی, تو میرے لیے کیا تحفہ لایا؟ تو پھر بولو اللہ کے لیے کوئی تحفہ لے کے جانا ہے کہ نہیں؟ اللہ نے پوچھنا ہے. ہر انسان سے اللہ پوچھے گا اے انسان میں نے تیرے لیے اتنی نعمتیں پیدا کی تھی, میں تو بے نیاز ہوں, مجھے تو کسی چیز کی حاجت اور ضرورت نہیں, سب کچھ تیرے لیے بنایا, تو میرے لیے کیا تحفہ لایا ہے؟ تو اللہ نے پوچھنا ہے, یاد رکھنا. تو پھر بولو اللہ کے لیے کوئی تحفہ تیار کرنا ہے کہ نہیں کرنا؟ تو کیا کرو گے؟ تو مٹھائی کا ڈبا لے جاؤ گے, سونا ہلوا لے جاؤ گے, مولا تیرے واسطے تحفہ لے آنا. اللہ تعالیٰ کھانے پینے سے پہننے سے پاک ہے, تو اس کی بارگاہ میں کیا تحفہ لے کے جاؤ گے؟ ارے نبی پاک نے کرم کر دیا اور اپنی امت کو بتا دیا کہ اے میری امت وہی تحفہ تیار کرو جو میں نے پیش کیا ہے. تو حضور نے کیا تحفہ پیش کیا؟ عبادت بندگی. آج ہمیں بھی چاہیے کثرت سے اللہ کی عبادت کریں, نمازیں پڑھیں, سجدے کریں, قرآن پڑھیں, ذکر اذکار کریں. قیامت کے دن جب سوال ہو تو یہ تحفہ آج جی سے پیش کر دیں. تو جن کے پاس یہ تحفہ ہوگا وہ پیش کریں گے تو پھر اللہ ان کو انعام دے گا, ان کو خوشی ہوگی. اور جن کے پاس یہ تحفہ نہیں ہوگا مارے شرم کے چھپتے پھریں گے. کیوں کدھر جائیے, پلے تو ہے کچھ نہیں. بولو جن کے پلے کچھ نہ ہو پھر شرم کے مارے چھپتے پھرتے ہیں کہ نہیں؟ اسی واسطے کسی شاعر نے کہا ہے کہ زندگی آمد برائے بندگی اور زندگی بے بندگی شرمندگی. جس کے پاس بندگی نہیں ہوگی اس کو شرم کی شرمندگی آتی ہو. کثرت سے عبادت کرو. اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا عبادت کے واسطے کیا ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اللہ فرماتا ہم نے جنوں انسانوں کو پیدا اس لیے کیا ہے کہ وہ عبادت کرے. بار صورت نبی پاک نے بندگی کا تحفہ ہدیہ پیش کیا, اللہ نے اس تحفے کو قبول کیا اور اپنی جناب سے انعام عطا فرمایا. کیا اللہ نے انعام دیا؟ السلام علیکا ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہ. سلام ہو تجھ پر اے نبی, اللہ کی رحمتیں اور برکتیں. حضور اس کے جواب میں کہتے ہیں السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین. مولا تیرا سلام ہم سب پر ہو.
اور تیرے صالحین بندوں پر. یہاں ایک بڑا عجیب و غریب نقطہ ہے، وہ سنو اور اپنے آقا پر قربان ہو جاؤ. اللہ نے کیا فرمایا؟ السلام علیکا، محبوب میرا سلام، میری رحمتیں برکتیں تجھ پر ہو. علیکم نہیں، اگر علیکم ہوتا تو معنی یہ ہوتا تم پر، علیکا کا معنی کیا ہے؟ صرف تجھ پر. تو نبی کریم نے اس کے جواب میں کیا کہا؟ السلام علینا. یہ علینا جو ہے یہ ضمیر ہے جمع متکلم کی، اور متکلم ہے حضور. اگر حضور فرماتے السلام علیہ تو اس کا مطلب یہ ہوتا کہ محبوب آئے، اللہ تیرا سلام، تیری رحمتیں برکتیں مجھے اکیلے پر. نہیں، حضور نے کیا کہا؟ السلام علینا، مولا تیرا سلام، تیری رحمتیں برکتیں مجھے اکیلے پر نہیں، ہم سب پر. قربان ہو جاؤ، کعبہ قوسین کی منزلوں میں جلوہ گر ہو کے بھی حضور اپنے غلاموں کو نہیں بھولے. وہاں بھی یاد فرمایا، اس نبی کے گیت گاؤ، اس نبی کے دین کا جھنڈا بلند کرو، جو لا مکان پر جا کے بھی نہیں بھولا. اور تم جن کے لیے مرتے ہو اور گلے پھاڑ پھاڑ کے نعرے لگاتے ہو اور جنازے والا پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہو، وہ تو کرسیوں پر جا کر تمہیں بھول جاتے ہیں. بھولتے ہیں کہ نہیں؟ جب ووٹ لینے آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو پرانا ہی قوم کے خادم ہیں، باپ دادوں کی بھی عمر خدمت ہی کرتے ہوئے قوم کی گزر گئی ہے، بڑی باتیں کریں گے، اور جس وقت کچھ بڑھ جائیں گے پھر سیدھے منہ بات بھی نہیں کرتے ہیں. ارے یہ تو کرسیوں پر جا کر بھول جاتے ہیں، اور نبی پاک ہمارے ایسے خار خیر خار، ایسے غم خار ہیں کہ کعبہ قوسین کی منزلوں میں جلوہ گر ہو کے بھی نہیں. اور میں کہتا ہوں بھولے کب؟ پیدا ہوئے تو پیدا ہوتے ہی سجدہ کیا اور اللہ تعالیٰ کی بڑائی بولی، اس کی تعریف کی، اور پھر ہم گناہگاروں کے لیے بخشش کی دعا کی. جب تک ظاہری حیات میں رہے ہمارے لیے دعائیں کرتے رہے، غاروں میں جا جا کے روتے رہے، بھوکے پیاسے ہمارے لیے بخشش کی دعائیں کرتے رہے، ساری رات کھڑے رہتے تھے پیر سوج جاتے، اور جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تھے تو دعا ہم گناہگاروں کے لیے ہوتی. جب وفات شریف ہوئی، قبر میں رکھا گیا تو ہونٹ ہل رہے تھے، صحابہ نے کان لگا کر سنا تو فرما رہے تھے یا اللہ میری امت کو بخش. آج بھی ہمیں یاد کرتے ہیں، ہمارے لیے دعائیں فرماتے ہیں. اور کل قیامت کے دن جہاں ماں بیٹے کو بھول جائے گی، شوہر بیوی کو، بیوی شوہر کو فراموش کر دے گی، سارے نبی نفسی نفسی کرتے ہوں گے، حضور وہاں بھی امتی امتی پکارتے. تو میاں ان کی غلامی کرو، ان کے لیے محنت کرو. جتنی محنت تم لیڈروں کے لیے کرتے ہو، اتنی محنت اور کوشش اگر اللہ رسول کے لیے کرو تو تم اولیاء اللہ بن جاؤ، تمہیں دو جہان کی نعمتیں ملیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام وہاں جا کر بھی نہیں بھولے، کہتے ہیں مولا کریم تیرا سلام مجھے اکیلے پر نہیں، ہم سب پر. والا عباد اللہ الصالحین، اور تیرے صالحین بندوں، صالحین میں نبی ولی سارے آ گئے. اور بات یہ تھی، حضور سب کے لیے رحمت ہے، سارے نبی جو استقبال کے لیے جمع ہوئے تھے انہوں نے کہا تھا حضور ہمارا بھی خیال رکھنا، خاص طور پر آپ کو اللہ نے دعوت دے کے بلایا، آپ تو خاص مقام پر پہنچیں گے اور خاص کرم نوازی ہوگی، تو حضور ہمارا بھی خیال رکھنا. تو ان پر بھی رحمت کروا دی، والا عباد اللہ الصالحین. لیکن چونکہ ان کا درجہ اونچا تھا، ان کا نام الگ لے لیا، لیکن اپنی امت کو اپنے دامن میں چھپا لیا. کتنے کریم ہیں سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام، سب پر رحمت کروا دی. لو آخری بات ہے، سنو، اللہ نے فرمایا محبوب اگر سب پر ہی سلامتی کروانی ہے، رحمتیں برکتیں کروانی ہے، تو پھر اپنی امت سے جا کر کہو کہ وہ بھی تو کچھ کریں، دونوں طرف سے کچھ ہونا چاہیے نا، کہ وہ کچھ کر ہماری بندگی یہ کریں اور ہم رحمت کریں. جس طرح آپ بندگی لائے تو وہ بھی بندگی کریں، تو جس طرح آپ پر رحمتیں برکتیں ہوئی ہیں آپ کے صدقے ان پر بھی ہوں. تو جاؤ محبوب اپنے غلاموں سے کہہ دو کہ وہ 50 نمازیں پڑھا کریں. کتنی؟ 50 دن رات میں 50 نمازیں پڑھا کریں. حضور لے کر واپس آ گئے، عرش معلیٰ پر آئے، حجابات ہے کہ یہ سدرہ پر آئے، بیت المامور آئے، ستویں آسمان پر آئے. جب چھٹے آسمان پر آئے نا تو موسیٰ علیہ السلام سلام کر کے کہیں گے یا رسول اللہ، اللہ نے آپ کی امت پر کچھ فرض کیا؟ ہاں 50. پچاس؟ حضور میری امت پر دو نمازیں فرض تھیں، میری امت سے دو نمازیں نہیں پڑھی گئی، تو آپ کی امت 50 کیسے پڑھے گی؟ یہ بہت زیادہ ہیں، اتنی نہیں پڑھی جائیں گی، جاؤ جا کے رب سے کم کرواؤ. حضور گئے، یا رب العالمین آپ مہربان ہیں، مہربانی فرمائیے، کرم فرمائیے، میری امت سے اتنی نمازیں نہیں پڑھی جائیں گی، کم کر دیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا چلو 5 کم کر دیتے. حضور آ گئے 45 لے کر. موسیٰ علیہ السلام نے کہا جی پھر جاؤ 45 بھی نہیں پڑھی جائیں گی. حضور پھر گئے، رب نے 5 اور کم کر دی. پھر آئے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا جی 40 بھی نہیں پڑی جائیں گی، پھر جاؤ. حضور پھر گئے، پھر 5 اور 9 مرتبہ گئے، 5 معاف ہوتی تھی. موسیٰ علیہ السلام ہر مرتبہ باپ جاؤ جی جاؤ، اتنی بھی نہیں، اتنی بھی نہیں، 5 رہ گئے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ 5 بھی نہیں پڑی جائیں گی، پھر جاؤ. حضور نے فرمایا موسیٰ اب تو مجھے رب سے شرم آتی ہے، اب میں نے کہا جو میرے امتی ہیں، جو میرے غلام ہیں وہ پڑھیں گے. یا رسول اللہ آپ کی مرضی، 5 رہ گئے.
वैसे आप तो दिल में कहते ही होंगे भी चले जाते तो ठीक था, सारे छूट जाते, यहाँ नौ फेरे लगे तो एक फेरा और लग जाता है। मूसा अलैहि सलाम ने तो कहा था हुजूर ही नहीं गए, फरमाया मुझे रब से शर्म आती है। अल्लाह पांच रह गई पांच, अल्लाह ने अकल दी है समझ दी है, जरा सोचना, एक दो बातें करूंगा। बोलो अल्लाह ने 50 का हुक्म दे दिया था या नहीं, और हुजूर लेकर आ गए। तो मूसा अलैहि सलाम ने कहा जाओ जी जाके काम करवाओ। तो मालूम हुआ कि मूसा अलैहि सलाम का ये अकीदा था, अगर कि अल्लाह का हुक्म जारी हो गया है, मगर ये वो अल्लाह का हबीब है कि अगर चला गया तो अल्लाह इसको खाली नहीं लौटाएगा, ये करवा सकता है। अगर 14वीं सदी की सड़ी हुई तौहीद वाला अकीदा होता, सड़ी हुई तौहीद हैं, ऐसा अकीदा होता तो फिर तो मूसा अलैहि सलाम क्यों कहते हैं कि जी बात ये है कि अल्लाह ने 50 का हुक्म दे दिया है, पड़ी तो नहीं जाएंगी 50, मगर अब हो कुछ नहीं सकता। कौन है जो दम मारे, है किसी की जरूरत जो अल्लाह के सामने कुछ बोले, किसी को है इख्तियार, कोई कुछ करवा सकता है, किसी की चलती है, अजी नहीं बिल्कुल किसी की नहीं चलती, कोई कुछ नहीं करवा सकता। हुजूर पड़ी तो नहीं जाएंगी, मगर अब हो ही कुछ नहीं सकता क्योंकि अल्लाह का हुक्म जारी हो गया है। नहीं, मूसा अलैहि सलाम कहते हैं जाओ जाके काम करवाओ। मालूम हुआ उनका अकीदा ये था कि अगर कि अल्लाह का हुक्म जारी हो गया मगर ये हबीब करवा सकता है, तभी तो कहते जाओ जाके काम करो। अल्लाह मेरे दोस्तों जरा ख्याल करो, नबियों के तो ऐसे अकीदे हैं कि ये नबी करवा सकते हैं, इनकी चलती है, और हम उम्मती होके कहे जी कुछ नहीं करवा सकते, कितना प्यारा अकीदा है, कितने बुरे उम्मती हुए। हम उम्मतियों को तो बड़ा ही एतकाद रखना चाहिए, जबकि नबियों के ऐसे नजरिए और अकीदे। और सुभान अल्लाह, एक बार नहीं, दो बार नहीं, चार बार नहीं, आठ बार नहीं, नौ बार हुजूर गए तो मूसा अलैहि सलाम कहते हैं फिर जाओ फिर जाओ फिर जाओ, नहीं तो यूं कहते कि जी मजाक थोड़ा है, रब की बार गया, कोई मामूली बार है, हो गया दो चार मरतबा है, ज्यादा किसी की जरूरत हो सकती बार बार जाए तो। कैसा प्यारा अकीदा है कि नौ मरतबा गए तो मूसा अलैहि सलाम कहते हैं फिर जाओ, यानी उनका अकीदा ये है कि महबूबा तू जितनी मरतबा भी जाएगा रब तेरे आने की लाज रखेगा। पांच रह गई पांच, अल्लाह ने फरमाया लो महबूबे के नाम और लेते जाओ, जाओ अपने गुलामों से कह दो वो पड़े पांच, जब उनकी पांच हमारी बारगाह में आएंगी हम अपनी रहमत का एक नुक्ता लगा के 50 बना देंगे। पड़े पांच अजर सवाब, मन जा बिल हसनते फलहू अशरु अम्सालिहा, हम अजर सवाब 10 गुना ज्यादा दें। पड़े पांच अजर सवाब 50। एक बात और करनी छोटी, ये दिल के कानों से सुनना, बोलो कि जब अल्लाह ने 50 का हुक्म दिया था और नबी करीम लेकर आ गए थे, अगर मूसा अलैहि सलाम रास्ते में ना खड़े होते और हुजूर को वापस ना करते बार बार, और हुजूर 50 ही लेकर आ जाते तो फिर क्या बनता, दिन रात के घंटे 24 और नमाजें 50। मूसा अलैहि सलाम के कहने पर आसमान पर पहुँच कर हुजूर को वापस किया और 50 की 5 करवाई, यहाँ से एक मसला साबित हुआ। बोलो मूसा अलैहि सलाम की वफात हो चुकी है या नहीं, कब, हमारे नबी के पैदा होने से भी 2000 साल, और वो अपनी कब्र में हुजूर जाते हुए इसी वास्ते फरमा गए कि हमने उनको अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज पढ़ते देखा, वो साहिब कब्र भी है, तो बोलो वो छठे आसमान पर पहुंचे या नहीं, और हमारा वसीला बने या नहीं, अगर वो ना हुजूर को वापस करते और हुजूर लेकर आ जाते क्या बनता, तो वो वसीला बने, हुजूर को वापस की, उन्होंने हमारी मदद की, 50 की 5 करवा दी। तो जो लोग वसीला नहीं मानते, अब उनके लिए दो रास्ते, अगर उन्होंने 5 पढ़नी है तो उनको फिर वसीला मानना पड़ेगा और ये तस्लीम करना पड़ेगा कि अल्लाह के नबियों का इंतकाल हो जाए, तो भी मदद करते हैं, वसीला बनते हैं, जहाँ जाना चाहे चले जाते हैं, ये उनको मानना पड़ेगा। और अगर ये नहीं मानते तो फिर 50 नमाजें पढ़े, क्योंकि अल्लाह ने तो हुक्म दिया 50 का, 45 माफ हुई वसीले से, वो वसीले को मानते नहीं तो अब उनको चाहिए वो 50 पढ़ करे। अगर 5 पढ़नी है तो वसीला मानना पड़ेगा, और अगर वसीला नहीं मानते तो 50 पढ़नी पड़ेगी, अब दोनों में से जो वो चाहे मान ले। और मैं तो उनको ये मशवरा देता हूँ कि वो 50 ही पढ़े तो ठीक है, 50 पढ़ते रहे ना उनको फुर्सत मिले और ना हम पर वो शिरक बिदत के फतवे लगाए, लग गए रहे अपनी नमाजा मत्थे कसाक रागे शामी कबाब बना रहे हैं, ना फुर्सत मिले और ना हम पर शिरक बिदत के फतवे लगाए। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, साबित हुआ कि अल्लाह वाले बादल वफात भी वसीला बनते हैं, मदद करते हैं।
دیکھیے موسا علیہ السلام وسیلہ بنے. یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ انہوں نے 50 کی بات کروائی. لو اب ایک محبت کا مسئلہ سن لو, صوفیانہ اور عاشقانہ, اور پھر ختم کرو. بات یہ ہے, آپ یہ خیال کریں گے کہ جب اللہ نے 50 کا حکم دیا تھا تو ہمارے نبی پاک نے کیوں نہ کہا کہ یا اللہ میری امت سے اتنی نہیں پڑی گئی, صلی اللہ علیہ السلام کے کہنے پر واپس گئے. حضور کو اپنی امت کے ساتھ کوئی ہمدردی کو خیال نہیں تھا کہ میری امت 50 کیسے پڑے گی. حضور نے کیوں نہ کہا, موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر بار بار گئے. تو صوفیاء کرام بزرگان دین فرماتے ہیں اصل میں اس میں ایک راز تھا. راز یہ تھا, موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا تھا, مولا کریم میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. حکم ملا تھا تم نہیں دیکھ سکتے, تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا مولا میں تجھے تو نہیں دیکھ سکتا, میں ان آنکھوں کو دیکھنا چاہتا ہوں جو تجھے دیکھ کے آ رہی. تجھے تو نہیں دیکھ سکا, ان آنکھوں کو ہی دیکھ لوں جو آنکھیں تیرا دیدار کر کے آ رہی ہیں, جن آنکھوں میں تیرے حسن و جمال کے جلوے سمائے ہوئے میں انہی کو دیکھ لوں. تو مولا میں دیکھنا چاہتا ہوں, اور تیرا حبیب تو بجلی کی طرح گزر جائے گا تو دیکھوں گا کیسے. تو انہوں نے فرمایا پرواہ نہ کرو, ہم 50 کا حکم دے کے بھیج دیتے ہیں, تم واپس کر دینا. بعد کا موقع بھی ملے گا, دیدار کا موقع بھی ملے گا, اور تمہارا وسیلہ بھی ثابت ہو جائے گا, میرے حبیب کا اختیار بھی ثابت ہو جائے گا, اور امت پر بھی کرم ہو جائے گا. وہ کھڑے ہو گئے, کیونکہ نبی جو کام کرتا ہے وہ اللہ کی مشیت کے تابع ہوتا ہے, مطابق ہوتا ہے. تو ان کا کھڑا ہونا اللہ کی مشیت کے مطابق تھا یا نہیں تھا؟ کب حضور آئے؟ حضور اللہ نے کچھ فرق کیا؟ ہاں جاؤ جی کام کرواؤ. مطلب یہ تھا کہ جاؤ جا کے رب کو پھر دیکھو تاکہ میں تمہیں پھر دیکھوں. اور کیا تعجب ہے کہ جب حضور گئے ہو تو موسیٰ علیہ السلام نے یہ کہنا شروع کر دیا ہو کہ یا اللہ ایک دم ہی 45 معاف نہ کر دینا, تھوڑی تھوڑی کر کے معاف کرنا تاکہ تمہارا حبیب بار بار تجھے دیکھے, میں بار بار تیرے حبیب کو دیکھوں. یہ بار بار تجھے دیکھتا رہے, میں بار بار اس کو دیکھتا رہوں, اس کی معراج بھی ہوتی رہے اور میری معراج بھی ہوتی رہے. 9 مرتبہ گئے تب بھی کہتے جی پھر جاؤ, تو حضور اگر نہ کہتے تو نہ ہوئی کہی جانا بھی پھر جاؤ پھر جاؤ. تو ہی بار بار انہوں ویکھی جاؤ, میں بار بار تو آنوں گے. اور جن آنکھیاں نے دل بھر دکھا, جن آنکھیاں نے دل بھر دکھا, تک لیا تو ملیا دے ساجن ملیا, او محبوبہ تو ملیا دے خالق ملیا, تو ملیا دے ساجن ملیا, ہن آسان لگ پیا. اللہ حضور نے فرمایا موسیٰ مجھے رب سے شرم آتی ہے, جانتے تھے نا بھی 5 رہنی ہے اور 5 رکھنی ہے, اب میں نہیں جانتا. لو میاں حضور واپس آئے, وہی وقت تھا وہی گھڑی. خدا کی قدرت کے چاند حق کے کروڑوں منزل کا سفر کر کے, خدا کی قدرت کے چاند حق کے کروڑوں منزل کا سفر کر کے, ابھی نہ تاروں کی چھاؤں بدلی کہ نور کے تڑکے آلیے تھے, شفیع امت نبی رحمت رضا پہ للہ ہو عنایت, شفیع امت نبی رحمت خدا رحم سب پہ ہو عنایت, اسے دی ان خلاتوں سے حصہ ہمیں دی ان رحمتوں سے حصہ, جو خاص رحمت کے وہاں بٹے تھے ہمیں دیو نہ رحمتوں سے حصہ, جو خاص رحمت کے وہاں بٹے تھے. یا رسول اللہ لوجہ اللہ تعالی, اللہ تعالی نے معراج کی رات جو آپ کو رحمتیں برکتیں عطا فرمائیں, ان رحمتوں برکتوں سے کچھ حصہ ہم غلاموں کو بھی عطا فرمائیے.